बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। और जंग बंद हो चुकी है, 7 दिन हो गए हैं। इन 7 दिनों में जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ नोट की गई वो ये है कि इन 7 दिनों में ट्रंप साहब जो हैं वो कोई ना कोई फुलझड़ी छोड़ते हैं और वो इंडिया में जाके आग लगाती है। हालांकि बड़ी पॉजिटिव वो गुफ्तगू करते हैं, उनका झुकाव पाकिस्तान की तरफ बहुत ज़्यादा है। और आज भी जो उन्होंने एक इंटरव्यू में बात की है पाकिस्तानियों की, पाकिस्तान की बड़ी तारीफ की है। कुछ लोग इसको कह रहे हैं कि इसके ऊपर यकीन नहीं करना चाहिए। जाहिर है कि तकिया तो किसी चीज़ पे नहीं किया जा सकता, लेकिन ट्रंप साहब का अगला क्या स्टेप हो सकता है ये एक आम बात है, इस पर गौर करना चाहिए। इंडिया उसने अपने आप एक सफारती महाज खोल लिया है, तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के ज़रिए की नुमाइंदगी के साथ वो अब मिशन भेज रहे हैं कि लोगों को वो बता सकें कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ी टेररिस्ट स्टेट है और इसका बकू ठपना चाहिए। क्या नताइज बरामद होंगे उसके? और जो बात की हमारे वज़ीर दिफा ने आज ही की है, और ये बड़े दिनों से चल रही है कि वो BLA और TTP के ज़रिए जो है वो पाकिस्तान में प्रॉक्सी अपनी वो छेड़ेंगे, दोबारा से जंग तेज़ करेंगे। अब वो इस तरह की कोई हरकत करेंगे तो इस पर पाकिस्तान का रिस्पांस क्या होगा? वो बलूचिस्तान के हवाले से उनका सोशल मीडिया झंडे झुंडे और वो स्टेट इन एग्जाइल वाला वो जो फार्मूले के ऊपर काम कर रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान में क्या अडयाला जेल में इमरान खान साहब के साथ मुलाकातें हो रही हैं, उनको कोई ब्रीफिंग्स दी जा रही हैं? जो नजम सेठी साहब हैं उनकी ये खबर है, और इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो जो पहले तख्ते उलटने निकलती थी, हुकूमतें गिराने निकलती थी, इवन के आर्मी चीफ के खिलाफ बगावत करने की कोशिश करती थी, 9 मई जैसे वो वाक़यात करती थी, और फिर अपनी हुकूमत की रुखसती के बाद से आज तक वो जो सुकून से नहीं बैठी थी, वहाँ पर उनकी तरफ से ये अब फरियादें हो रही हैं कि सीज़ फायर किया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। पहले शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा, बैरिस्टर गौर साहब ने कहा, आलिया हमजा साहबा ने कहा। तो क्या सीज़ फायर होगा या सीज़ फायर ऑलरेडी है, ये भी बात करेंगे। और सीज़ फायर का मतलब क्या वो लेते हैं, क्या उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई बंद हो जानी चाहिए? और फिर आज जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब दिल की तकलीफ की वजह से उनको PIC मुंतकिल किया गया, इसको भी जो है वो जोड़ा जा रहा है कि जी कि ये शायद कोई पहला स्टेप है इमरान खान साहब की रिहाई से मुतल्लिक। तो ये सारे इश्यूज हैं, इन पर बात करेंगे। और बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि वजाद साहब जो हैं वो उनके एक दोस्त हैं दरीना, वो लाहौर आए हैं, तो वो ज़रा टाइम का क्लैश था तो वो इधर नहीं आ सके। तो वो जाहिर है कि नहीं है, यहाँ पे बैठे होते नहीं हैं। और जो हमारे खाली, हाँ ठीक है जिन थोड़ी जगह। और वो तौसीफ अहमद खान साहब का घोड़ा जो है वो आज मेरा ख्याल माना नहीं है, बल्कि वो घोड़े पे बैठ के उधर निकल गए हैं रहीम यार खां, उथे वो चेक कर रहे हैं सारा कुछ कायम है, क्योंकि वहां पे भी अटैक हुआ था। तो हम उन दोनों को मिस कर रहे हैं सर। तो बाकी जो है वो ये आपके सामने बैठे हैं सईद चोई साहब, नवा सूट पा के आए ने कड़कदा, और चेहरे दे उत्ते नूर, ये पता नहीं कादा नूर है माशाल्लाह, यानी लिशक लाटा मार रहे हैं, लाटा फतेह मुबीन है ना, सही हाँ नहीं सारी खुश ने, ट्रंप बड़ा खुश है, ट्रंप दी खुशियां नहीं समझियां जा रही हैं। तो रजी साहब चाइनीज बड़े खुश सारे चाइनीज भी नहीं फड़े जा रहे, तो सर ट्रंप देखिए ट्रंप साहब जो हैं, मैंने तो लगता है उनको मोदी को लोग कोई पुराना वैर है। नहीं वैर नहीं है। ट्रंप साहब जब इक़्तिदार में आए, जब ट्रंप साहब जब इक़्तिदार में आए तो उन्होंने कहा कि मैं गजा के अंदर जो कत्लो गारतगरी है वो भी बंद कराऊंगा और मैं यूक्रेन की सुलह करवाऊंगा। ये दोनों काम वो नहीं करवा सके। उन्हें इक़्तिदार में आए हुए 4वां-5वां महीना लग गया। ठीक है, तो अब एक राह जाते एक ट्रॉफी उनके हाथ में आ गई। ओके, और उन्होंने पूरी दुनिया में कहना शुरू किया कि एटमी जंग होने लगी सी, ये तो मैंने उसको एटमी जंग को बंद करवाया। और इसके बाद उसने अपने आप को वर्ल्ड पीस के लिए अवार्ड के लिए पता नहीं किस किस के लिए नामजद भी करना है, और इमरान खान का बड़ा भरा जे, ठीक है। उसके बाद उसने जो उसको कामयाबियां नहीं मिली थी वो कामयाबी उसने अपनी
بیج یہاں پہ لگایا اور وہ نکل پڑا ہے. اور پھر ٹرمپ صاحب کو وہی بیماری ہے جو خان صاحب کو بیماری ہے کہ دونوں بولتے بہت ہیں اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر بولتے ہیں. اور وہ ٹرمپ صاحب روزانہ کہیں نہ کہیں انٹرویو دینے بیٹھتے ہیں اور اس میں نا وہ جو ہے ظاہر ہے کہ جیتی ہوئی پارٹی کے نال ہی کھلونا ہوتا ہے نا, تو وہ پاکستان کی تعریف بھی کر دیتے ہیں اور ساتھ میں وہ کر بھی دیتے ہیں. اور تعریف تو آگے نہیں کچھ ہوئے گا, ہم جو ہے نا وہ اس کو کاٹ کے تو چل پڑتے ہیں کہ دیکھو جناب ٹرمپ صاحب نے پھر تعریف کر دی تھی. ٹرمپ صاحب کے اوپر اعتبار نہیں کرنا چاہیے ہمیں, میری رائے کے مطابق, کیونکہ پہلے بھی عمران خان صاحب نے جب آدھا گھنٹہ کھڑے ہونے کی بات کی تھی, کوئی بھی پالیسی جو ہوتی ہے وہ خوش فہمی کی بنیاد کے اوپر تو ویسے اس وقت بھی ٹرمپ صاحب نے کہا تھا کہ میں کشمیر کا مسئلہ حل کراؤں گا, آن ریکارڈ کہا تھا, پریس کانفرنس میں کہا تھا, سارے میڈیا کے سامنے بیٹھ کے کہا تھا. لیکن بعد میں پاکستان کے اندر کوئی ایسی حکومت ہی نہ رہی جو اس کو یاد دہانی کروا سکتی کہ حضور آپ نے یہ وعدہ کیا تھا اور سب کے سامنے کیا تھا. اور یہ وہی ٹرمپ ہے, یہ کسی بھی وقت مکر سکتے ہیں اپنی بات سے, لیکن جب تک وہ نہیں مکر رہے تب تک تو ہم خمر کے جو کرتے رہے نا جی, ٹھیک ہے. اصل میں یہ ایشو ہے. تو انڈیا کو اس سے اوپر اپنی بڑی بےزتی محسوس ہو رہی ہے کیونکہ انڈیا نے تو رول کیا ہے میڈیا کے اوپر, پرسپشن کے اوپر, خاص طور پہ جب سے مودی کا ظہور ہوا ہے اور ہندتوا فلسفی کے تحت انہوں نے دنیا کو دیکھنا شروع کیا ہے, تو انہیں تو پوری دنیا گھٹیا لگتی ہے, ہیچ لگتی ہے بھارتیوں کو, خاص طور پہ جس طرح سٹف کیا گیا ہے نفرت کے ساتھ. ٹھیک ہے, ہم ویسے اپنے مولویوں کے اوپر یا مذہب پسندوں کے اوپر چڑھائی کیے رکھتے ہیں, لیکن جے کانت شکرے بول پیا سر مودی کے خلاف. مودی صاحب نے کچھ نہیں کیا, پرکاش راج مودی صاحب نے کچھ کم نہیں کیا ہمارے والوں سے بھی. ٹھیک ہے, تو لہٰذا تیسری بات آج میرے لیے بڑی حیرت کی بات تھی کہ 9 مئی کے دن جس طرح سے پاکستان میں فوجی ٹرکوں کے اوپر اور گاڑیوں کے اوپر حملے ہو رہے تھے, آج ایک ویڈیو فوٹیج لگائی گئی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اس کی ایتھینٹسٹی چیک کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ایگزیکٹلی وہی ہو رہا ہے کہ انڈیا میں فوجی ٹرکوں کے اوپر لوگ جو ہیں وہ سنگ باری کر رہے ہیں. اچھا, اور راڈ اور سریے مار رہے ہیں, اینٹیں مار رہے ہیں. اچھا, ہاں, اور یہ ذرا ڈیفرنٹ کیس ہے, ہم اس کو ایگزیکٹ اس سے ظاہر ہے نہیں کمپیریزن نہیں کر سکتے, لیکن جو امی کہتی ہیں جو کہتا ہے وہ خود ہی ہوتا ہے, جو کسی کے لیے گدھا کھوڑ ہو کیا گڑا کھوڑتا ہے وہ اس میں خود گرتا ہے. ٹھیک ہے یار اس طرح تو نہ کرو یار, تسی بھی ڈونکی راجا ہم نے مووی بنائی تھی, آنے سے پہلے بنا دی تھی, جنگ گروپ نے مووی بنائی تھی, ان کے آنے سے پہلے بنا دی. لہذا بھائی جان میری طرف سے تھوڑے کو بہت سمجھے, خط کو تار سمجھے, اتنا ہی کافی. اچھا, مودی کے والے یہ ٹرمپ کے والے سے جب بات کرتے ہیں نا, میں ایک نظر ان کی چونکہ وہ بات ہو رہی تھی, سچے صاحب دی شان گستاخی نہیں کوئی کیسے ہو سکتا ہے, سچے صاحب ہے کی ہو رہا ہے, میں ایک ذرا اس میں مطلب میں انہوں نے سر اچھا واپس میں بولیا چوئی صاحب نے بولیا. اچھا چلو تسی بھی نہ رل گئے, ٹھیک ہے میں ہی کر سکنا, لیکن حق چوئی صاحب ٹرمپ کے حوالے سے بات کر رہے تھے نا کہ ٹرمپ نے ہمارے اس میں بیان دیا حق میں, اور وہ راہ چلتے اس کو ایک ٹرافی ملنی نظر آئی تھی, یہاں تک بات ٹھیک ہے, لیکن یہ وہی ٹرمپ ہے جس نے نہ رشیا اور یوکرین میں مسئلہ کوئی حل ہو سکا, نہ غزہ کے معاملے پہ اس نے کوئی مدد کی. غزہ میرا خیال ہے دومی اس طرح نہیں سی چاہتا, ایگزیکٹلی جو اناؤنس کر رہا تھا اس کے الٹ ہوا نا, وہ کچھ بھی نہیں اس نے کیا. اسی طرح پاکستان کے کیس میں بھی جب یہ ہمارا تنازع شروع ہوا تو اس کا تو کہنا تھا یہ آپس میں دونوں کر لیں, ان کا تو خیال یہ تھا کہ انڈیا بہت طاقتور ہے اور وہ پاکستان کو سبق سکھائے گا. یہ تو اللہ کا کرم ہوا ہے کہ ہم نے انڈیا کو ایسا سبق سکھایا, اس کے بعد وہ بیچ میں آئے ہیں ٹرمپ صاحب, ورنہ کوئی نہیں آ رہے تھے, ورنہ تو وہ بیٹھ کے کہہ رہے تھے یہ خود ہی آپس میں کرتے رہے, ان کی تو پرانی جنگ ہے, ان کو تو انڈیا کا سیٹ کے لایا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ یہ بالکل ایک ڈفرینٹ کیس ہوا ہے. تو اس طرح سے نہیں, اور جو انڈیا والے سوچ رہے ہیں نا کہ اب وہ وفد بنا کے بھیجیں گے, وہ لیٹ ہو گئے ہیں. یہ 22 اپریل کو, بلکہ یہ کب ہوا تھا پہلگام کا واقعہ, 22 اپریل کو, یہ اگر وہ اس وقت کرتے, لیکن یہ تب کرتے جب ان کے پاس کوئی ثبوت ہوتے. ثبوت جو بھی نہیں ہے, میں ایگزیکٹلی وہی کہہ رہا ہوں نا. اچھا اب تو بالکل ہی پانی گزر گیا نا پلوں کے نیچے سے, پلان تھا پہلے, پری پلان تھا سارا کچھ. میں وہ کہہ رہا ہوں اگر وہ دنیا کو دکھانے کے لیے اگر کوئی اس کی کوئی رسپانس آ سکتا تھا وہ تب تھا کہ اگر وہ اس وقت کچھ کرتے. اب تو دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے, ان کا جو بنایا جاتا نا مار مار کے, وہ کچھ کر کے, تو اب ہم وہ اب جا کے جو مرضی کرتے رہے, وہ گروپ بنا لیں جس کو مرضی ساتھ لے جائے, اب دنیا ان کی بات نہیں سنے گی. نہیں وہ بھی اتنے بھی ایشو بنے, ششی تھرور انہوں نے کوئی نام کچھ دیے تھے کانگریس نے, انہوں نے ششی تھرور صاحب نو کٹتا, وہ کانگریس والے کہہ رہے تھے یہ کیوں کرتا, ڈال دیا وہی نا, کٹ دیتا, مطلب کہ فرنٹ تو یہ تو کانفلکٹ ان کے رہیں گے. دنیا کو بڑا کلیئر میسج گیا ہے. اور جیوتی ملہوترا کے ساتھ میری ہمدردیاں ہیں یار,
وہ تو ہمارے بہت سے لوگوں کے ساتھ جرنلسٹ ہے کوئی؟ نہیں ولاگر ہے, فوڈ ولاگر ہے, ٹریولر ہے. ہاں تو وہ تو پاکستان آئی ہوئی سی نا 2 کمیٹی. ہاں نہیں 2023 آئی سی میرے خیال 2 بار, بہرحال جدوں ہی آئی سی وہ کر دی رہی. چوئی صاحب نے پیش کرو. وہ جو ہمدردی کے والے سے ایک چیز اور بھی ہو رہی تھی یار, بات تو کر لینے دیں ایک مرتبہ. ہمدردی کے والے سے تو اور بھی تھا, آج ہم نے تو ریکویسٹ وہ پلان کیا ہوا تھا کہ شاید سی او صاحب بھی بیٹھیں گے, لیکن سی او صاحب دی ہمدردیاں جڑیاں نا وہ میرا خیال ہے نہیں وہ کوئی اچھا بار دوسرا یہ کہ سی او صاحب نے چندی گڑھ سی او صاحب نے شرٹ جنگ تو بعد جنج دا پلان نہیں سی او صاحب نے شرٹیں بنوائی ہیں. جنگ اگر واقعی 4:30 بجے نہیں علاقہ کہڑا چندی گڑھ چندی گڑھ برات ہے. وہ کہہ رہے سی میں چندی گڑھ نو فتح کر لو کسی طریقے. سی او صاحب سر شرٹیں بھی چوئی صاحب نے بھائی یار کر لینا کیا ہو یار کی آدمی چوئی صاحب کو غصہ چڑھائی جا رہے ہیں. صاحب نے شرٹیں بنوائی ہیں وہ 60 اور آپریشن بنیان مرسوس کی, ٹھیک ہے نا, وہ آج لیٹ ہوگی ورنہ 7-0 ہو گیا. ہاں اچھا 7واں بھی مان لے, اب نمبر چینج کر دیں اس کا, لیکن بارے وہ اگلی بیٹھک میں صحیح 6+ ہے. اچھا 6+ کر ہاں 6+. چوئی صاحب ٹرمپ, ہاں ٹرمپ والی بات جو ہو رہی ہے نا, یہاں جو بات کی جا رہی ہے ٹرمپ کو ایک ایسی شخصیت کے طور پہ جہاں پینٹ کیا گیا ہے کہ شاید اس پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا, یا کشمیر والا جو نہیں آج ایگزیکٹ کیا ہے مین آف مائی ورڈز. ہاں سن لے اس نے جو غزہ والی بات تھی اس میں اس نے پھر کہا کہ دنیا کے 3 اہم ترین رہنماؤں میں سے ایک نے مجھے یہ کہا ہے کہ غزہ میں بڑا ظلم ہو رہا ہے اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ہو رہا ہے اور میں اس کے لیے کوشش کر رہا ہوں. وہ اردوان نے کہا اس کو. دوسری بات یوکرین کے حوالے سے وہاں ترکیہ میں مذاکرات ہو رہے ہیں, معاملات چل رہے ہیں, بات آگے بڑھ رہی ہے اور وہ کہتا ہے مجھے خود جانا پڑا تو میں جاؤں گا. اور جو کشمیر والی بات ہے نا, یہ جب ہمارا وہاں گیا تھا نا یہ کہ جس کو ٹرمپ کے ساتھ ملا رہے ہیں ہم, عمران خان جب گیا تھا تو اس نے کہا تھا یہ جو ہے نا وہ کیا ہوتا ہے, وہ اسپورٹس مین کے لیے اس نے ایک اور لفظ استعمال کیا تھا, ایتھلیٹ. یہ جو ایتھلیٹ ہے یہ کہہ رہا ہے کشمیر کے والے سے یہ بات کی تھی اس نے کہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ کہتا ہے اگر دونوں فریق راضی ہوں گے تو پھر میں بیچ میں آؤں گا. یہ تو بھائی صاحب جو ہیں یہ تو راضی ہو گئے تھے جناب, وہ 370 وہ لگا انہوں نے وہ آرٹیکل جو ہے وہ کر دیا, تو اس کے بعد جناب وہاں پھر انہوں نے کہا جناب آدھا گھنٹہ کے لیے وہ ہم تو پیکلا مانگے اور گھروں سے بھی نکلے. یہ اس کا جو اعلان تھا نا کہ جناب یہ جناب جو گھروں میں ہیں وہ بھی نکلیں, جو یہ ایسے ہوتا ہے. اور پھر میں کیا جنگ چھیڑ دوں, جو بھی ہوا جو بھی معاملات تھے آپ نے دیکھا ہی ہے. تو اس موقع پہ جو ٹرمپ صاحب کردار ادا کر رہے ہیں میں تو اس کو اپریشیٹ کروں گا, کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ صاحب جو یہ ٹرافی لے کے پھر رہے ہیں, یہ بالکل حالات جو تھے اس نہج پہ پہنچ گئے ہوئے تھے. وہ خود انڈینز جو ہیں انہوں نے منتیں ترلے شروع کر دیتے. اچھا یار ایک اور مزے کی بات, وہ مودی صاحب اس وقت بینکر میں چھپے ہوئے تھے کسی جگہ پہ, کیونکہ ہم نے ٹارگٹ کر لیا تھا, جو کہتے ہیں کہ لاک کر دیا ہوا تھا ان کی کچھ جگہوں کو. اور مودی صاحب جس جگہ بیٹھے ہوئے تھے میری اطلاع کے مطابق وہ بھی ہم نے ٹریس کر لی ہوئی تھی. اور ہمارا وزیر اعظم سوئمنگ کرتا پھر رہا تھا. لیکن وہ کہہ رہے ہیں وہ مذاق اڑا رہے ہیں پی ٹی آئی والے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ فجر کی نماز کے بعد رات کو 2:30 بجے مجھے فون آیا سوئمنگ کرتے ہوئے. سر میں تانوں کہہ رہے ہیں کہ ٹرولنگ کر رہے ہیں, ڈاکٹر کر رہے ہوں گے. 2 الگ الگ چیزیں تھیں. ایک تو یہ کہ رات کو 2:30 بجے فون آیا تھا, وہ اس لیے فون آیا تھا جناب یہ وہاں حملہ کر ہو گیا اجازت. ہاں ٹھیک ہے نا, وہ کون سی نور ایئر بیس, ہاں ٹھیک ہے نا, اس پہ نور خان چکلالا وہاں آئے ہیں, کچھ اور جگہ پہ ہیں, تو وہ ہمیں لپیڑے مارنے کی اجازت دی جائے. اگر پنجابی میں ترجمہ کریں یہ کہ جناب انہوں نے حرکت کی ہے تو چپیڑا مارن دی سانو اجازت دیو, کہ مارو جنیاں مار دیں مارو. یہ پلاننگ پہلے سے تھی, سارے جن کی پوری تیاری ہماری پہلے سے تھی, ایک بات. اور دوسری وہ جو سوئمنگ پول والی بات ہے نا, وہ تو کہتے ہیں کہ فجر کے بعد سوئمنگ کرتا ہوں. فجر کے بعد یہ فوراً نہیں, نماز پڑھنے کے بعد فوراً آپ سوئمنگ پول میں کود جاتے ہیں, 6, 7, 8 بجے جاتے ہیں. اور 7, 8 بجے ہی وہ کام شروع ہوا تھا جب اس کا وزیر خارجہ کا فون آتا ہے وہاں سے, ٹھیک ہے نا, ٹائم شائم سارے آگے ہو گئے ادھر سے بھی ادھر سے. اور ایک اور بات جو رضی صاحب نے کی ہے نا کہ وہ وہاں انڈیا میں جو ہو رہا ہے کہ ان کے اوپر فوجی گاڑیوں کے اوپر جو ہے وہ حملہ کر رہے ہیں وہاں کے عوام, یہ وہ یار اس کو مبینہ حملہ جو بھی, لیکن ہمارے 9 مئی کو اس کے ساتھ نہیں جوڑا جا سکتا.
9 मई तो एक बगावत करवाने की कोशिश थी, ये हमले किए गए। अच्छा ये यार ये सिस्टम है कि ISA का दफ्तर और एयरबेस को रास्ता कौन सा जाता है, फलां जगह पे दफ्तर, फौजी दफ्तर, अस्करी तनसीबात कहाँ, इवन ये कि जो अस्करी टावर है हाँ, ये तक नहीं छोड़ा। जो कि और इस एयरफोर्स की जिसकी ये तारीफ कर रहे हैं इस वक्त, उस एयरफोर्स को जैसे इन्होंने जो किया, तैयारे जो थे ठीक है ना, जैसे वो मियाँ वाली वाला वहां से अभिनंदन वाला त्यारा उड़ा, अभिनंदन का त्यारा गिराने के लिए 2 त्यारे उड़े, तो उसी एयरबेस को इन्होंने टारगेट क्यों किया जी? दीवार क्यों गिराई? वहां वो सुजुकी वो क्या वैनों में भर भर के गए पेट्रोल के ड्रम, जिसके जरिए आग लगाई गई। नहीं वो खास केमिकल पेट्रोल नहीं था, जो भी था वो ट्रकों में, वो उसमें गया ड्रमों में कोई चीज। तो अब ये कह रहे हैं, अब इनको समझ नहीं आ रही कि इसका क्रेडिट किसको दें इस फतह का। ये वाज़ेह फतह है। ये 9 मई को तो इन्होंने बगावत की थी हाफिज साहब के खिलाफ, और पूरा बयानिया इनका आर्मी चीफ जनरल हाफिज आसिम मुनीर के खिलाफ है, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। ये क्रेडिट किसको दें? उन्होंने कोशिश की फजाइया को देने, फजाइया को देने, फिर बाद में उनको समझ आई यार जो मिसाइल मारे हैं ये तो बड़ी फौज का काम है, ये तो हाफिज साहब के मतहत जो है वो, और वो जो फतेह 1 और फतेह 2, और वो जो वार रूम था यहाँ से सारा कुछ ऑपरेट हो रहा था, फजाइया, बहरी और बर्री अफवाज को एक ही जगह से जो ऑपरेट किया जा रहा था, वो भी हाफिज साहब की मतहती में था। जी। फिर इनको समझ आना शुरू हो कि यार ये कोई अब कोई न्याय बयानिया करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अल्लाह करे कि कौम को जो सच्ची तस्वीर है वो सामने नजर आती रहे, और कौम तो खुश है। चलो पीटीआई ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਅਦ ਕਰਨੇ, ਫਿਲਹਾਲ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਟਰੰਪ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਸਰ। 49 ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਸਰ, ਇੱਥੇ 42 ਸੀ ਸਰ, ਉੱਥੇ 49 हो गया है, बहुत ज्यादा है। अच्छा वो आपने बड़ा टाइम पे रोका जज साहब को, क्यों? पीटीआई की सारी बात कर तो गए थे, वो पूरी कर लेते। नहीं वो दोबारा कर लांगे, जो भी बड़ियां ਗੱਲਾਂ ਨੇ यार ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤਨਕੀਦ करने ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ मैं ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਨਾਬ ਉੱਥੋਂ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਦਾਦੂ ਜੀ ਗਰਮੀ ਕਿਉਂ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਗਰਮੀ ਕਿਉਂ ਪੈ यार हम दर्दी ਦਾ इजहार भी ना करे यार बंदा। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾਂ ਸਰ। ਹਾਂ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਰੋਕਿਆ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਮੈਨੂੰ ਤੰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਰ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਐਂਕਰਿੰਗ ਸਿੱਖ ਕੇ ਆ ਜਾ। ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਹਿਣਾ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਮਾਈਕ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਮੈਂ 15 ਮਿੰਟ ਬੋਲਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਬਈ ਬੋਲਾਂਗਾ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮੌਜੂਦ। ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਲੀਟਰ ਲੈ ਜੀ ਐਂਕਰ ਹੋ, ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਥੋੜਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਐਂਕਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੀ ਯਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੁxtਲਫ ਫਿਕਰੇ ਰੱਟੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਹਰ ਵਾਰ ਬੋਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। क्रॉस बॉर्डर फायरिंग हो रही है, एक क्रॉस बॉर्डर फायरिंग हो रही है। देखो सीज फायर हो चुके हैं। मेरे यार मेरे राइट साइड पे बैठे हुए मेरे काबिल एहतराम यार नहीं और मेरे बारे गल कर रहे नहीं यार, खदशात की बुनियाद पे भी तो बातें होती है ना कुछ। खदशात की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि आप पे हमला हुआ है। आप कहें कि आप अपनी लड़ाई अपने तक रखें। ये क्यों कहे, वो क्यों कहे, उसको पता है वो बच्चा है, ये बच्चा है। और सुमरो यार तेरी काम तीली लाना, तीली तो लाती और ਅਸੀਂ ਫਸ ਗਏ ਤੇਰੀ ਤਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਫਸੇ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਫਸੇ ਚਲੋ ਯਾਰ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲ ਲੈਣ ਦੇ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਰੱਟ ਕੇ ਆਏ ਸੋ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕਾਬਿਲ ਮੌਜੂਦ ਦੋਸਤ के लिए, आपने ਤੁਸੀਂ ਉਹੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ अचानक नहीं होया। अच्छा चोई साहब आपके बिहाफ पे मौजूद दोस्त को समोसे खिलाए जाएंगे। चले ठीक है। अच्छा जी यार मैं तो गल नहीं की। अच्छा चलो ठीक है गल चलो यार। अच्छा जी बात जो ट्रम्प की है ना, देखिए ट्रम्प जब सदर बना अभी उसकी पॉलिसीज ने अमेरिका को आइसोलेट कर दिया था। मतलब हम तो यहाँ देख रहे हैं ना कि हमने भारत को चपेटे कराई है सर, वहाँ जो चपेटे कनाडा ने ट्रम्प को कराई थी, अमेरिका को कराई थी, वो दुनिया देख रही है जी। ट्रम्प ने चीन के ऊपर टैरिफ लगाया, जो चपेटे चीन ने कराई। मुआशी तौर पर तो दुनिया ने उसकी इजारादारी मुस्तरद कर दी थी कि भाई ये अमेरिका होगा अपने घर प्रधान, ठीक है, तुम लोग हो गए अपने घर पर अपना थानेदार, हम अपनी अपनी पॉलिसीज में आज़ाद है, तुम 10% लगाओगे टैरिफ, हम 20% लगा देंगे। क्या हुआ, ये जैसे ही जो सबसे पहला वाकया हुआ है पाकिस्तान और इंडिया की टेंशन और इस दौरान क्या हुआ, ट्रंप ने जाकर चाइना के साथ नेगोशिएट किया, एग्रीमेंट कर ली। इसको सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया के तनाजुर में मत देखें। नहीं ये तो बड़ा बड़ा होराइजन, बहुत बड़ा। ये असल चीज जो है
अच्छा, वो जो अमेरिका के सुपर पावर का जो था ना हैसियत, वो जा रही है। अगर ये जंग एक दिन मजीद रहती तो इस जंग ने या तो बढ़ जाना था या फिर इस जंग में चीन ने आना था। चीन वैसे हमारे साथ तो था ना, लेकिन इसमें हो सकता है कि चीन आता है और सीज फायर करवाता। अगर चीन सीज फायर करवाता या चीन के प्रेशर में आके इंडिया बैठ जाता तो उसके बाद अमेरिका की तो इज्जत ही खत्म हो जानी थी ना, ठीक है, जो बाकी थी। तो मेरा ख्याल है कि मैं इसको इस तरह नहीं देख रहा, मैं इसको इस तरह देख रहा हूं कि उसने अपनी इज्जत बचाने के लिए ट्रंप ये कर रहा है। लेकिन ट्रंप देखिए कुछ वाकयात होते हैं और वाकयात साथ साथ चल रहे होते हैं और वाकयात को उससे रिजल्ट नतीजा नहीं निकाला जा सकता। ठीक है, जो वाकयात होते हैं वो चलते रहने, वो उस दौरान हम रिजल्ट नहीं निकाल सकते। तो ये जो ट्रंप के मुतालिक बात हो रही है ना कि जी वो जो खुद भी कह रहा है कि जी मैं तो अपने मतलब अपने अल्फाज का पहरा देने वाला हूँ, ठीक है, मैन ऑफ कमिटमेंट, वो ट्रंप नहीं है। ट्रंप कई बार बात यार देखिए बात ये है, मैं जो गुजारिश कर रहा था मुझे याद आ गई, बीच में हमने कट लगा ठीक दिया था ठीक, कि वाकयात हैं, ये वाकयात के साथ साथ फिलहाल इसी तरह ही नजर आएगा। मतलब बड़े बड़े दोस्त को या जो ट्रंप को, यार अपॉर्चुनिटीज ऐसी पैदा होती है, हाँ होती हैं। मतलब वो अपना फायदा देख रहा है, अगर उसके फायदे में अगर आप अपना कोई रास्ता निकाल सकते हैं तो वेरी गुड। आप देखें ना उसने जो स्टेटमेंट दी है उसमें उसने एक बात की है कि जी पहले तो इंडिया हम पे 100 पता नहीं इतने % टैरिफ लगा रहा था, अब वो 100% टैरिफ कहता है कि मैं नहीं लगाता तो मेरे साथ जीरो टैरिफ पे आ रहा हूँ, तो कहता है पाकिस्तान के साथ करें। तो पाकिस्तान को करना चाहिए था कुछ, पाकिस्तान तौलियां तो लमा भी कुछ चीज बढ़ा रही यार। अब जो मैं वैसे आपके एक दोस्त का बड़ा बड़ा ठेका होया अमेरिका दे मैं जो गुजारिश करना चाह रहा था वो ये है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर ले पाकिस्तान अमेरिका ने ना, कुछ कर ले पाकिस्तान ने तो ऑफर सर दे दिया प्लीज। मैं गुजारिश ये कर रहा था कि जो हमें कामयाबी मिली है जी उसमें हमें ट्रंप के भरोसे पे नहीं रहना चाहिए। किससे दे भरोसे नहीं रहना चाहिए था। अपनी जो हमने कामयाबी ली है सफारती तौर पर, हाँ, जंगी तौर पर हमने पहले सफारती कामयाबी ली, अब जंगी ली, अब सफारती तौर पर इस कामयाबी को हमने इस तरह जाया नहीं होने देना, क्योंकि उधर जो और वो कल वज़ीर आज़म ने जो यौम तशक्कुर पे बात की है, बुनियादी तौर पे बात वही है कि अब इसको कन्वर्ट करें इकोनॉमी, एग्जैक्टली कि इसको अब मुआशी तौर पे, ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि उसपे बाज़-औक़ात हैंगओवर्स हो जाते हैं, हमें हैंगओवर में नहीं रहना चाहिए, हमें चौकन्ना अगर अमेरिका के नाल फ्री ट्रेड करनी है नाल जनाब मुआहदा करो कि यार कि यहाँ पे आप जो है वो अपनी यूनिवर्सिटी कैंपस खोलो। सर मेरा ये ख्याल है कि ट्रंप पे यकीन तो नहीं रखना चाहिए, ज़ाहिर है वो किसी वक्त भी कुछ भी डॉज करा सकते हैं। वैसे तो उन पे इमरान खान की बड़ी उम्मीद थी, उनके साथ भी जो कुछ हुआ वो आपके तो एक तरफा सी वैसे नहीं चले एक तरफा भी था, लेकिन यहाँ तक तो मेरा ख्याल है कि उनको क्रेडिट देना चाहिए कि उन्होंने वाकई ही एक जंग को टाल दिया है। वो भारत ने उनकी सालसी को कबूल किया। इमदाद साहब जो कह रहे थे कि शायद चाइना आता, मेरा ख्याल है अगर चाइना आता तो फिर ये सालसी कबूल ना की जाती इंडिया की तरफ। हाँ, इंडिया की तरफ से ज़ाहिर थ्रेट तो है ना उन्हें चाइना से भी, तो अगर चाइना इन्वॉल्व होता तो शायद वो नाम मानते, लेकिन ये अच्छा था, ऐसा बन जाता। लेकिन दोनों सूरतों में जंग फैसला चाइना ने करना था ना। हाँ, लेकिन ये जो विक्ट्री है ये आप देखें कि इस वक्त जो सिचुएशन चेंज हुई है कि अमेरिका की पॉलिसी में इतना बड़ा चेंज आया। नूरुल्लाह साहब ने कहा कि पहले वो हमें कह रहे थे कि जी आप खुद आपस में निपट लें, फिर उसके बाद, लेकिन असल वजह ये आपकी बात में ब्यूटी आ जाएगी। देखिए आपको पता है इस जंग के अंदर गारंटर कौन बना है? इंडिया का बना है सऊदी अरब कि इंडिया कुछ नहीं करेगा, और पाकिस्तान का बना है तुर्की, ठीक है ना। तो इन दोनों गारंटर की मौजूदगी में ऊपर जो भी होता सुलह हो ही जानी थी। आगे चलो। लेकिन ये जो चेंज आया है ट्रंप की पॉलिसी में या सोच में, तो उसमें पाकिस्तान को जो है वो सबसे ज़्यादा क्रेडिट जाता है कि क्योंकि हमने ये साबित किया है कि हमें अहलियत है। हारे हुए के साथ कोई नहीं खड़ा होता सर। पाकिस्तान ने जब उनको फेंटा लगाया तो उसके बाद ही ये सारा चेंज आया है। और अब ऐसे नहीं हो सकता कि जैसे इस पूरे सिचुएशन को चेंज करने की कोशिश की जा रही है। वो जयशंकर का बयान देख लें, या उसके अलावा आप ये देखेंगे जी ये कहा जा रहा है, जयशंकर साहब ने कहा ना कि जी हमने तो पाकिस्तान को इन्फॉर्म कर दिया था कि जी हम यहाँ पे जो दहशतगर्दी ने कहा है या अजीत देवल ने? नहीं, जयशंकर ने कहा, उनके वज़ीर ख़ारजा जो है उन्होंने कहा है, ठीक है जी हमने तो इनको बता दिया था कि दहशतगर्दी के मराकज़ को हम निशाना बनाने जा रहे हैं। कौन से दहशतगर्दी के मराकज़ थे? दहशतगर्दी के मराकज़ को नहीं बनाया, ठीक है ना। आपने तो हमारे मदारस को किया है। नहीं दहशतगर्दी का है कोई नहीं, हमने तो वो बड़े दस्ते से बंद करवा दिए। और वहाँ पे तो मदारस थे, वहाँ पे हॉस्पिटल थे,
वहाँ पे मसाजिद थी जहाँ पे आपने टारगेट किया है, और जिनको आपने शहीद किया वो 7 साल का बच्चा दहशतगर्द था, वो 4 साल का बच्चा और बच्ची वो दहशतगर्द थे, वो खवातीन दहशतगर्द थी। आपने पाकिस्तान पे अटैक किया था और उसका जवाब मिलना ही मिलना था। लेकिन ये जयशंकर साहब जो है ना, ये असल में वो पाकिस्तान के अंदर जो है मामलात को खराब करना, चूंकि जैसे ही नहीं लगता मुकार पता नहीं क्यों। ये पहलगाम का वाकया, पहलगाम 22 अप्रैल को होता है, मोदी साहब सऊदी अरब में होते हैं और उनके आने से पहले FIR भी दर्ज हो जाती, पाकिस्तान पे इल्ज़ाम भी थोप दिया जाता है और पाकिस्तान ऑफर करता है कि हैं जनाब ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं, लेकिन उस पर नहीं आते। चूंकि ये असल में प्लान ये था कि पाकिस्तान पे अटैक करना है, पाकिस्तान पे दबाव डालना है, लेकिन उल्टा पड़ गया ना सारे का सारा मामला। तो अब यहाँ से फरार होने की कोशिश कर रहे हैं और उनका जो प्लान था ना असल में, वो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की सिचुएशन को अंडरमाइन करके, मैंने एक वीडियो देख रहा था, उनके कोई साबिक आर्मी अफीसर थे, वो कह रहे थे कि जी हमारे पास जो ट्रम्प कार्ड है ना, वो तहरीक इंसाफ, इमरान खान और उनका वो जो यूथ और सोशल मीडिया है वो है कि आप देखें कि नहीं देते दोबारा ये एक सेगमेंट है हमारा ना, उस पर बात अलग से करेंगे। नहीं मैं इसी पे वो इसके साथ लिंक हो रही है। ठीक है कि उनका ये ख्याल था कि जैसे ही पाकिस्तान पे हम प्रेशर डालेंगे तो पाकिस्तान के अंदर से हमें सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगी। हाँ वहां पे वो जो तहरीक यार खान साहब कहते हैं सर ना बार बार के ये या खान पार्ट 2 हाँ जी 1971 दिया तो वो समझ रहे थे कि ये उनका ट्रम्प कार्ड है, लेकिन जैसे खान साहब का कि मोदी जीत जाएगा तो फिर कश्मीर का मसला हल हो हाँ, जाएगा। अमन कायम होने के लिए जयशंकर वाली बात है। एक उस पे मैं उसी पे मैं भी कर दूं। ये जो उन्होंने कहा ये पहले से बातें चल तो रही डराम थी, जब से ये मैं नहीं नौकरी पक्की आप करनी सीईओ साहब कॉन्फ्लिक्ट, हाँ चले जो कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था तब से ये बातें आ रही थी कि इंडिया की तरफ से ऐसे भी था, क्योंकि उन्होंने अपनी हाइप इतनी बना दी थी कि यार हम कहीं खाली जगह पे कुछ एक्टिविटी कर लेते हैं तो जरा अपने लोगों को चुप करने के लिए। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से बड़ा साफ जवाब था कि आपकी कोई हरकत हुई तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अच्छा, और वो दिया गया। मतलब उससे 1-2 दिन पहले जिस तरह से रिपोर्ट्स आ रही थी कि उन्होंने टारगेट किया, मैं इतने स्पॉट्स टारगेट किया, मैं इतनी जगह पे ओहो नहीं ओहो ये और मेरी बात तो सुन लें, और मेरी बात तो सुन लें, मैं यही कह रहा हूँ ना, ये इस तरह की बातें पहले भी सुनने में आई हैं, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से बड़ा क्लियर जवाब था कि कोई ऐसी चीज नहीं हो सकती, और वो नहीं हुई, वो साबित हो गया ना कि इस तरह की कोई चीज नहीं थी कि इस तरह का देखें वो हमारे, मुझे याद आ रहा है कि वजीर दफा ने कहा था कि ये फेस सेविंग के लिए भी अगर हमें कहेंगे ना तो अगर कहेंगे तो भी जवाब दिया जाएगा, ठीक है ना, इस तरह के पॉइंट ये खबरें इस तो तरह पाकिस्तान की तरफ से तो बड़ा क्लियर स्टांस था कि मतलब तुम्हारी ऐसी की तैसी, ठीक है ना। और ये बातें तो वो फिर बाद में हमने देखा है, ये जो जिसको हम वो मोहतरमा थी अलीमा खान साहिबा, ये खड़े होकर यही कह रही थी ना कि ये मोदी और नवाज शरीफ मिलके कर रहे हैं, ठीक है, ये मिलके दोनों कर रहे हैं, पाकिस्तान के उसमें ड्रामा कर रहे हैं। तो ये वो लोग थे, वो कनेक्शन आप समझे ना कि जो जयशंकर कह रहा है वही अलीमा खान कह रही है। लेकिन आपकी फतह आप तो इनके आपस की सपोर्ट के बगैर नहीं ना हुई ना। किनके? आपकी फतह तो उनकी सपोर्ट के उनकी सपोर्ट की ऐसी की तैसी, वो अगले एपिसोड में वो भी कर लें, ठीक है ना, उनकी सपोर्ट की भी कर लें। उन्होंने बड़ी जयशंकर वाला जो मामला है ना सर, कि जयशंकर दी नहीं अच्छा जो जयशंकर की स्टेटमेंट आई है कि जब हमने पाकिस्तान को बता के अटैक किया था, अच्छा उसके 2 एस्पेक्ट है। एक तो जाहिर है वो कह रहे थे कि हमने आतंकी ठिकानों पे हमले करने हैं, बताने का मतलब ये हो सकता है उनकी स्टेटमेंट जो थी, जो मोदी ने तकरीरें की, अमित शाह तकरीरें कर रहा था, मलिया मेट कर देंगे, ये कर देंगे, एक तो ये मुमकिन है वो ये बात हो। ठीक है। दूसरी बात, अगर वो ये कह रहे हैं कि DGMOs के थ्रू बताया, तो DGMOs के राब्ते तो रहते हैं, लेकिन वो थोड़ी होता है कि बिल्कुल बताएंगे कि हमने घंटे बाद हमला करना है। यानी नूरा कुश्ती टाइप तासुर देना चाह रहे हैं जयशंकर। बिल्कुल नहीं है। वजह ये है कि वहां पे जो वाट लगी है ना मोदी की, बड़ी तबाह और बर्बाद हो गया मोदी और मोदी की सियासत वहां पर। और अब जो ये उन्होंने, जब पाकिस्तान ने कहा था कि जी इंटरनेशनल फोरम्स में आए आप पहलगाम लेकर, पहलगाम का जो सबूत लेकर, तो वो नहीं जा रहे थे। अब उन्होंने, अच्छा वहां पे मुसलसल राहुल गांधी कह रहे हैं कि जी आप बुलाएं पार्लियामेंट का सेशन, वहां हमें बताएं क्या हुआ है, वो नहीं बुला रहे। तो वो अब अपने जख्मों को चाटने के लिए, अपने जो उनका वोट बैंक है उसको बचाने के लिए, इंतहा पसंद जो वो है जिन्न है, उसको जरा कोई थोड़ा सा राजी करने के लिए अब उन्होंने कमेटी बना दी, ऑल पार्टीज कमेटी की, जो पूरी दुनिया में जाके पाकिस्तान की बताएगा कि जी पाकिस्तान एक टेररिस्ट हब है, पाकिस्तान दहशतगर्द मुल्क है, सबसे बड़ा ठिकाना है। भाई पहले बता देते, पहले जाते। यार देखो, अब ये मैं एक मिनट ठहरो, चीन पाकिस्तान दे सारे किरदार दी तारीफ, तुर्की, बरतानिया, जर्मनी,
امریکہ مطلب ہاتھی کے پاؤں میں سب کا سر پاؤں, امریکہ وہ آج نے- تازہ وہ کہتا ہے پاکستان میں قوم ہی سر کوئی نہیں, امریکہ نے وہ کہتا ہے they are very good people, very genius people. امریکہ سر نے اٹلی نے تو اپنے پائلٹ کی ٹریننگ کے لیے ہم سے رابطہ اچھا کر لیا. امریکہ نے جب یہ شریف اللہ ہم نے دیا تھا تو ٹرمپ کا کانگریشنلی پاکستان کی تعریف میں تھا پہلا. ٹھیک ہے, یہ پہلگام سے پہلے کی باتیں ہیں. جی تو جو جے شنکر صاحب بکواس فرما رہے ہیں وہ ان کے اپنے وہاں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے کہہ رہے آپ ہیں. کے بکواس فرمانے کے اوپر میں نے, یعنی آپ نے جو کہا کہ بکواس میں فرما تھوڑا رہے سا ہیں, لکھنؤ شکنوں کی زبان میں نہیں وہ ایک امریکن اینالسٹ ہیں کرسٹینا فیئر, انہوں نے وہ کرن تھاپر صاحب نے پوچھا کہ جی وہ انڈیا نے بھی کلیم کر رہا ہے کہ ہم نے پاکستان کی جہاز گیا, انہوں نے کہا بکواس. یس یس وہ بلشٹ بھی کہہ سکتی تھی. نہیں انہوں نے پنجابی بھی آتی, تمہیں پتا, ہاں انہوں نے پنجابی بھی ہاں آتی. انہوں نے اردو میں کہا بکواس. ہاں اچھا اب یہ جو بکواس وہ فرما رہے ہیں نا, وہ بکواس فرما رہے ہیں کہ وہاں پر شیو سینا ان سے سوال کر رہی ہے, کوئی اور نہیں, شیو سینا. اور وہاں پر آر ایس ایس ان سے سوال کر رہی ہے. وہاں پر ان کی جو انتہا پسند سنگٹھیں جو ہیں, گروپس جو ہیں, وہ مودی سے سوال کر رہے ہیں. وہاں پر گلی گلی میں سوال ہو رہا ہے کہ ہم نے پاکستان کو شکست دینی تھی, ہم نے جنگ بند کیوں کی. یہاں تک کہ گور واریہ اور وہ جو ارناب گوسوامی, وہ انجنا کیشپ, یہ سارے لوگ اب سوال کر رہے ہیں کہ بھئی پاکستان کے ساتھ تو چین کھڑا ہوا ہے, پاکستان کے ساتھ تو ترکی کھڑا ہوا ہے, پاکستان کے ساتھ تو فلاں دیش کھڑا ہوا ہے, امریکہ بھی ہمارے کہنے میں نہیں ہے, پاکستان کی بات مان گیا, اس نے ہم سے وشواس گھات کیا, تو ہماری فورن پالیسی کدھر تھی. تو اب وہ یہ جو جے شنکر صاحب بات کر رہے ہیں, بیسیکلی اس کو تاثر دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم تو آپس میں بھائی بھائی لڑ رہے تھے, کیونکہ انٹرنیشنلی بھی آئسولیٹ ہو گئے اور پولیٹیکلی بی جے پی جو ہے نا وہ بالکل بلیا. میں ایک چھوٹا جہا ایک واقعہ سناواں سر, چوئی صاحب تہاڈے کول ہی آ رہا ہے, چھوٹا جہا ایک واقعہ سناواں. وہ گلی کے باہر وہ پڑا ہوا تھا, گارڈر نہیں ہوندا گارڈر, وہ تے وہ ساڈے محلے دا واقعہ. گارڈر نوں نا دو فیمی جڑے نا ہیروئنچی نشائی, وہ انہوں نے چکیا تے انہوں نے سپیڈ لائی لے کے جا رہے نے, پچھوں جنہاں دا وہ سی وہ انہوں نے پتہ چلیا, پہنچ گئے تے انہوں نے کہا کہ اے کی کر رہے ہو. انہوں نے جدوں چور جی تو اتوں پھڑیا جاندا, کہندا کچھ نہیں, اسی تے دوویں بھرا کھیڈنے. اجے شنکر جو ہے نا یہ بیسیکلی یہ جو انڈین وزیر خارجہ کی بات کی جا رہی ہے, اس نے یہ کہا کہ جناب ہم نے پاکستان کو آگاہ کر دیا تھا. اچھا آگاہ کرنے کے بعد پاکستان نے پھر منظوری دے دی تھی کہ جناب آپ آ کے جہاں کریں, یہ بات تو اس نے نہیں کی. اس نے کہا پھر ہم نے اس پہ چھوڑ دیا تھا جو اس نے کہا ہے. اچھا, اور دوسری بات عملی طور پہ تو یہ بات اس کی غلط ثابت ہوگی نا. وہ اتنا بڑا تھانے دار تو ہے نہیں کہ جناب یہاں آئے اور میزائل مار کے چپ کر کے چلے جائے. ہم تو پہلے سے تیار بیٹھے ہوئے تھے, بھرپور تیاری تھی ہماری. اور دوسرا بھارت جو کہہ رہا ہے نا وفد بھیج رہا ہے, مختلف جناب ٹیمیں بنا دی ہے, یہ وہ آپ ہی کے پروگرام میں نے بتایا تھا, انہوں نے کوئی 37 کے قریب ممالک کے جو وزراء خارجہ اور سربراہان تھے ان سے مودی صاحب نے بات کی تھی, اور اسی جے شنکر نے بات کی تھی پہلگام والے ایشو پہ. اب برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پہلگام پہ انہوں نے کوئی ثبوت نہیں رکھا ہمارے سامنے. پوری دنیا یہ کہہ رہی تھی جناب ثبوت لے آؤ, صحیح ثبوت تھے نہیں. اچھا اب مسئلے کی بات یہ ہے کہ یہ اپنے عوام کو نا مطمئن کرنے کے لیے یہ مزید چبڑے مار رہے ہیں. ترکیہ اور آذربائیجان, چبل دو تو میں نے ایک چیز یاد اچھا بات بھی سنا رہا, آذربائیجان نے جس طریقے سے کھل کے پاکستان کا ساتھ دیا ہے تو وہاں جناب انہوں نے کمپین شروع کر دی ترکیہ کے خلاف, جناب ترکیہ کا بائیکاٹ اور جناب آذربائیجان کا بائیکاٹ. اچھا اب ترکیہ کا ایک میڈیا ہاؤس ہے ترکش سینچری, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بھائی تھونوں کٹیا پاکستان دے پائل جانے, تھونوں مروایا فرانس نے تے رشیا دی جی ٹیکنالوجی سی یا ایئر کرافٹ سی اور ایئر ڈیفینس سسٹم سی, انہوں نے پھینٹا تھوڑا لایا چین دی مدد دے نال ہے. تسی بائیکاٹ کر رہے ہو انہاں ملکاں دا جنہاں نے تھوڑی تجارت ہی کوئی نہیں ہے, تجارت ہی کوئی نہیں. وہ کہتے ہیں سیب اور نا یہ پتھر بیچتے ہیں ان کو, وہ ماربل, وہ میرے خیال 2-3 ارب روپے کا وہ ہے جو ترکی کا, یعنی ٹوٹل مجموعی طور پہ نا دونوں طرف سے جو ہے
वो इतना 4-5 अरब डॉलर के करीब है। और 70% मार्बल जो है ना, वो 70% मार्बल इंडिया मंगवाता है यार वो तुर्की से। मैं बता रहा हूँ, तो उसकी तुर्की की बात कर रहा हूँ, जो मैंने पढ़ा है, जो मैं इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे बात कर रहा हूँ, सुन ले। और इसी तरह जो है अजरबैजान, अच्छा पहले इन्होंने एक यूनिवर्सिटी थी, नेहरू यूनिवर्सिटी मेरे ख्याल, उसका तुर्किया के साथ वो खत्म कर दिया। अब वो जो नहीं, जो जैसे की शादी पिछले दिनों बड़ी मशहूर हुई थी, उनकी कोई यूनिवर्सिटी है, उन्होंने अजरबैजान के साथ खत्म कर दी है। उन्होंने कहा जब अगर करना है तो आप फ्रांस के साथ खत्म करें, हाँ जिन्होंने जहाज नहीं काम किया, चीन के साथ खत्म करें, हाँ चीन के साथ, जो रशिया के साथ खत्म करें, रशिया के साथ खत्म करें। अमेरिका ने, ट्रंप ने, जो ट्रंप गुफ्तगू कर रहा ते ट्रंप के खिलाफ गुफ्तगू भी कर रहे हैं इन्होंने जेडे मीडिया के लोग ने, उतना खत्म कर। अब चीन के साथ जो इनकी तजारत है ना, हांगकांग मिला के, वो ये मैंने निकाला था, मैं देख के बता दूंगा आपको ये कितनी एक्सपोर्ट इंपोर्ट है उसकी। ये चाइना के साथ जनाब, जो चाइना है ना, वो 125 बिलियन इनको एक्सपोर्ट करता है, ठीक, इनको बेचता है चीजें। हांगकांग इसमें 34 बिलियन को, हांगकांग इंडिया को, और इंडिया जो है वो 18.1 बिलियन ये उसको बेचते हैं। यानी कि ये खसारे में तो इंडिया है, फायदा तो चाइना को हो रहा है जिसने इसकी मंजी ठोकी है। तो वहां बंद कर रहे हैं ना तजारत, सही, वहां बंद नहीं कर रहे, रंगबाजी कर रहे हैं, रंगबाजी, मुकम्मल रंगबाजी कर रहे हैं। और उससे अवाम मेरे ख्याल जिन्ना बेवकूफ बनना सी ना, ਉਹ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਚੁਟਕਲੇ ਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਯਾਦ ਆ ਰਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚਵਲ ਦੇ ਤੋਂ, ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਜੋ ਚਵਲ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਯਾਰ, वो यार तू चॉइस अब ना इस तरह ना कर, तू इंज ना कर, तेरी मेहरबानी सर। वो खालिद मसूद साहब है, शायर जो है मुल्तान के, उन्होंने कहा कि जी कि वो किसी ने पूछा मुझे, एक उर्दू स्पीकिंग ने, कि यार ये जो चवल तुम लोग कहते हो, ये चवल का मतलब क्या होता है? उन्होंने कहा ये मतलब समझाया तो नहीं जा सकता, दिखाया जा सकता है, चवल दिखाया जा सकता है। तो मैं क्या चवल तो मैं चवला जड़े मार रहे हैं नहीं। देखिए जय शंकर साहब जो है, उन्होंने एक चवल मारी है और मजीद एक्सपोज हो गए, ठीक है, ठीक है। अब देखिए मार खाने के बाद अब वो सड़क पे के किनारे खड़े होकर कह रहे हैं कि मैंने तो आपको ऐसे ऐसे झूठी मूठी मारा था, पर मैंने आपको बताया था कि मैं झूठी मूठी मार लूं तो आपने मुझे सीधी फेंट ही लगा दी। मुंह दे नाल डिशू डिशू करांगा, मैं मुंह दे नाल डिशू करांगा। अब देखिए असल में मसला ये नहीं है कि पाकिस्तान ने 1.5 घंटे या 2 घंटे के अंदर उनकी सारी काया कल्प कर दी। देखिए असल मसला ये है कि भारत ने एक बिल्डअप किया था, बहुत बड़ा डिफेंस का बिल्डअप किया हुआ था, उसने सफारती तौर पे बिल्डअप किया हुआ था, उसने अपनी कौम को ये यकीन दिलाया हुआ था कि यू आर ग्रेट, ठीक है। ये बहुत सारी चीजें और बहुत सारे बयानिए जो हैं वो एट ए टाइम कोलैप्स की हैं, ठीक है। और उनके साथ एग्जैक्टली वो हो रहा है कि आप बच्चे को अगर घुमा के एक चक्कर के अंदर घुमाते रहे और उसके बाद उसको सड़क फर्श पे खड़ा करें तो वो बेचारा जो है वो अब सहारा ढूंढ रहा होता है, वरना गिर रहा होता है, ठीक है। ये इंडियन कौम के साथ एग्जैक्टली ये जय शंकर एंड कंपनी ने ऐसे किया है। और अब ये कह रहे हैं कि नहीं हम भागने की जगह ढूंढे। देखिए इसमें जो पूरी बात है वो ये बताने को तैयार नहीं है किसी को कि यूरोप की टेक्नोलॉजी पिट गई, रूस की पिट गई, ठीक है, इसराइल की पिट गई, इसराइल की पिट गई। अच्छा ये तीनों तुर्म खान जो हैं अपनी तरफ से दुनिया को इन्होंने अपने अपने इलाकों में आगे लाया, ठीक है। और तिन्ना का बेड़ा गर्क हो गया। और अमेरिका ने जंग इसलिए रुकवाई कि अगर इसने मेरी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करना शुरू कर दी तो मेरा भी बेड़ा गर्क कर देगा। तो उन्हें का फौरी तौर पे अच्छा काम रुका। नहीं वैसे इंडिया ने सारे एक लाइन बस। ट्रम्प ये जो जयशंकर ये कह रहा है ना कि हमने बता के किया था, उससे अगर इंडियन उससे सवाल पूछें कि हजूरे वाला ये आपने बताकर किया था तो इतना ही फैंटी पड़ी है हमें, अगर बगैर बताए करते तो सोचे पाकिस्तान ने क्या अशर करना था। और जो बताने का बात करते हैं उनके तो जो रिप्रेजेंटेटिव आकर बैठे फौजी तर्जमान, उनसे उनके लोगों ने पूछा कि बता दें कितने जहाज गिराए,
تو وہ آئیں بائیں شائیں کرتے رہے, ہم بتائیں گے ابھی ہمارے پاس نمبرز نہیں ہے, پاکستان کو کیا نقصان, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو اسی طرح جے شنکر کے پاس بھی کچھ نہیں ہے, انہیں یہ بھی بتانا پڑے گا کہ پھر کٹ کیوں پڑی ہے. نہیں دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہاں جی پوری ذمہ داری اور اطلاع کے ساتھ, سر, یہ 7 پہ پہنچے ہیں نا, یہ گنتی 12 تک جانی ہے, اور انہوں نے ماننے ہیں ابھی بہت زیادہ. آپ منن گے, آپ من زخمی تیار ہے, اسپتال میں مر جائے کیجوالٹیز بڑھنے کا خرچہ. اچھا عمران صاحب, یہ جو جے شنکر نے اچھا بات نہیں, کی ویسے ہے جو نا, جے شنکر کی جو گفتگو ہے اور جو اس وقت بھارت عالمی تنہائی کا شکار ہے, ਉਹਦਾ ਤੇ ਪੂਰਾ ਕੈਰੀਅਰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਤੋਂ ਸਿਆਸਤ ਔਰ ਉਸ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਥਾ ਹੀ ਫਾਰਨ ਸਰਵਿਸ का ਨਾ, ਤੇ ਉਹਦੀ ਤੇ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਕੈਰੀਅਰ ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਉਹ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਤੇ ਦੌੜ ਗਿਆ ਕਿਤੇ बेचारा. اصل میں نا اب دیکھیں وہاں پہ وہ جو سوال کیے جا رہے تھے کہ جی آپ تو ہمیں کہہ رہے تھے کہ ہم پاکستان کو جو ہے وہ اپنا, وہ امداد صاحب شاید وہ ہندی کا زیادہ بہتر لفظ, دھول چٹا دیں گے, تو ہم نے جناب پاکستان کو سرویناش کر دیں گے. تو وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کیسے ہو گیا, تو اس کو جسٹیفائی کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. لیکن وہ مجھے یاد آ گیا کہ وہ ہوتا ہے نا, ایک ہوتا ہے پہلوان اور ایک لاہوری زبان میں کہتے ہیں پوان. تو وہ جو پوان ہے نا, ایک پوان تھا, اس نے نا مطلب وہ جیسے گزرتا تھا, نہیں چھڈاں گا, انج کر دیاں گا, تہاڈی ایسی تیسی. وہ کسی پہلوان کا مقابلہ ہو گیا, انہیں پہلے ہی ریپٹا کرایا تے ریپٹا, انہوں نے لوگوں نے کہا پہلوان جی اٹھو, کہندا مینوں بھی اٹھائے تے صحیح. اے حال ہویا انڈیا دا, جو جے شنکر ہن کہندا مینوں بھی اٹھائے تے صحیح. اچھا جی, وہ جڑا نا ناجی صاحب کا کالم سی نا, تیلی پہلوان ٹھنڈ لواتی. اچھا جی, میں ایک میرا خیال ہے کہ اس نشست کو کنکلوڈ کرتے ہیں, اور جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم واپس آ کے پاکستان کی انٹرنل پالیٹکس کے اوپر بھی بات کریں گے, اور بھی ایک دو ایشوز ہیں کہ اب انڈیا فردر کیا کر سکتا ہے, کیونکہ ہمارے وزیر دفاع نے بھی یہ والی بات کی ہے, انڈیا بلوچستان کے حوالے سے الٹی سیدھی حرکتیں بھی کر رہا ہے, اس میں کتنا کامیاب ہوگا نہیں ہوگا. یہ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کہا کرتے تھے نا کہ عمران خان بہانہ ہے, پاکستان نشانہ ہے. یہ ایک بڑا پرسپیکٹو ہے, وہ اسپیکٹرم جو کہتے تھے نا, وہ ملٹی اسپیکٹرم دہشت گردی کا, جس میں سیاست بھی ملوث تھی, بڑا کچھ تھا, وہ ڈسکس کریں گے. ایک بڑا اچھا کام ہو رہا ہے, میرا خیال ہے کہ وہ اپریشیٹ کرنا چاہیے چیف آف آرمی اسٹاف. خبر کو بھی ڈسکس کریں گے سیٹھی صاحب کی, ہاں سیٹھی صاحب کی خبر کو بھی ڈسکس کریں گے. ایک بڑا اچھا کام ہو رہا ہے کہ وہ موقع تھا کہ سر بندوق والے دے ہاتھ 'چ بندوق ہوئے, اتوں بندوق والے پھر جت کے بھی کھلوتے ہون, پھر جناب وہ تانوں کہنا کہ سائڈ تے ہو کے بیٹھ جاؤ. سر یہ جنرل عاصم منیر کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس طرح کا کوئی کام نہیں, اور انہوں نے کل وزیر اعظم صاحب کی آگے کیا, جو ڈیو کریڈٹ ہے, یوں لگ رہا ہے کہ جس طرح چیزیں اپنی جگہ کے اوپر ٹھیک بیٹھ رہی ہیں. صاحب کے جملے کو میں تھوڑا اگر اجازت دیں, ہاں انہوں نے اپنی جگہ نہیں چھوڑی. وزیر اعظم تو آگے ہی ہوتا ہے سر, ہاں آگے نہیں کیا, وہ نہیں کر سکتے. آئین کے مطابق وزیر اعظم وہ آگے نہیں آئے. آج پہلے والے جو تھے وہ خود آگے آ جایا کرتے تھے, انہوں نے خود وزیر اعظم کو کہا کہ آپ آگے. سر ٹاڑی جگہ تسی جاؤ, میں نہیں, میں اتھی ٹھیک ہاں. اور پھر وزیر اعظم نے ہاتھ لا کے بھی چیک کیتا ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا, اور ابھی تھوڑی دیر پہلے صدر مملکت جو ہیں وہ گجرانوالا تھے, چھاونی گجرانوالا گئے تھے, جو فرنٹ لائن پہ لڑے ہمارے جوان, ان کو وہ شاباش دینے گئے تھے, اور ان کا استقبال کس نے کیا؟ آرمی چیف نے کیا. تو یہ خود آ کے, تو یہ میرا خیال ہے یہ پازیٹیو چیز ہے. جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں بھی ویسے تو ہر آرمی چیف کے بارے ہی کیا جاتا سی نا, وہ جمہوریت پہ بہت یقین رکھتے ہیں, لیکن یہ انہوں نے میرا خیال ہے ذرا پریکٹیکلی کر کے دکھا رہے ہیں. زندگی بنتی ہے جنت. ہاں, تو واپس آتے ہیں, سارے ایشوز کے اوپر بات کرتے ہیں. تسی پہلے ناریاں نو اگ لوا لو سر, اب واپس آ رہے ہیں, انہوں نے شعر نہیں پورے ہونے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیٹھک کی دوسری نشست میں آپ کو خوش آمدید. اس کا آغاز ہم جو ہے امداد سمرو صاحب سے طے پایا ہے کہ کریں گے, اور وہ نکتہ وہی ہے, اس میں جو چیزیں ڈسکس کرنی ہے, ایک تو پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاست, سیز فائر کی فریادیں, جیل میں نجم سیٹھی صاحب کی جو خبر ہے وہ, اور بھارت جو کیا کرے گا جو وزیر دفاع فرما رہے ہیں. سر وہ کہہ رہے ہیں کہ ختم نہیں, ہاں کہ جی کہ افغانستان ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کا, اور وہ اس پہ ذرا ارشاد فرمائیں. ایک اور چیز جو ابتدا میں بھارت نے نا پہلگام کے فوری بعد ہاں اعلان کیا تھا
ٹی ٹی پی تو پراکسی ہے نا, PLA تو پراکسی ہے, ہاں وہ ہے پاکستان کے پانی کو بند کرنا. شروع میں ابھی تک ان کے پاس کوئی ایسا انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ ہمارا پانی روک سکیں, ٹھیک ہے, لیکن اب انہوں نے ایک ڈیزائن کیا ہوا تھا جموں میں, جو دریائے توی ہے, توی بیسیکلی مین نالا ہے اس کا, مین ٹریبیوٹری ہے چناب کی, ٹھیک ہے, اس کے اوپر 2 کینالز ہیں ان کے پاس, ایک پرتاب ایک رنبیر. ٹھیک ہے, چھوٹے کینال ہیں, بہت بڑے کینالز نہیں ہیں, لیکن وہ ان کو انڈس واٹر, اچھا 119 سال پرانے کینال ہیں دونوں, ٹھیک ہے, لیکن اس میں انڈس واٹر ٹریٹی میں ان کے لیے جو وہاں کی لائف کے لیے, اپنا شہری زندگی کے لیے اور جانوروں کے لیے اور تھوڑا بہت وہاں کے ایگریکلچر کے لیے پانی ان کو الاٹڈ تھا. ٹھیک ہے, کوئی وہ 1400 1450 کیوسک پانی. اب وہ اس کو بڑے عرصے سے ری ڈیزائن کرنا چاہ رہے تھے, ری ماڈل کرنا چاہ رہے تھے. 2000 سے شروع ہوئے ہوئے, ٹھیک ہے, 2011 میں انہوں نے کوشش کی تھی, پھر ہمارے یہاں سے گئے تھے لوگ, انہوں نے جا کر انڈس واٹر کمیشن وزٹ کرایا تھا. اب دوبارہ مودی نے کہا ہے کہ جس کو فوری اسپیڈ اپ کریں, ٹھیک ہے, وہ اس کو کوئی 5000 کیوسک پلس پر لے کے جانا چاہ رہے ہیں ایک کینال کو, رنبیر کو, اور وہ 60 کلومیٹر کا کی کینال ہے, اس کو پنجاب تک لانا چاہ رہے ہیں, اپنے پنجاب تک. تو ایک تو یہ کہ اگر وہ 5000 کیوسک پانی کا وہ ڈیزائن کرنے میں کامیاب ہو گئے, 5 لاکھ 5000 سر 5 لاکھ کیوسک, 5000 کیوسک تک اگر اس کو ڈیزائن کرنے میں کامیاب ہو گئے, یا اس کو ایون ڈبل کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے, تو جب سردیاں ہوتی ہیں تو ہمارے جو دریا ہیں ان میں چند ہزار کیوسک پانی آتا ہے نارملی, 5000 10,000 15,000, اس سے زیادہ پانی نہیں آتا. تو وہ ہمیں بڑا ڈیمیج کرے گا. جس طرح ابھی آپ نے پچھلے سیزن میں دیکھا کہ 50% پانی کی شارٹیج رہی ہے ہمیں ابھی پچھلے 2 مہینے پہلے تک. تو یہ ایک خطرناک قسم کا ان کا منصوبہ ہے, جس کو ہمارے وزیر دفاع نے کہا تھا کہ اگر کوئی ایسی کوشش کریں گے, کوئی ایسا انفراسٹرکچر بنائیں گے, تو ہم اس کو بموں سے اڑا دیں گے, اقدام جنگ, اور اس کو اڑا دیں گے. ٹھیک ہے, ایک تو وہ یہ کرنے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, دوسری چیز, جو افغانستان کے نائب وزیر دفاع ابراہیم صدر, وہ جنگ کے دوران BBC رپورٹ کر رہا ہے کہ وہاں بیٹھا ہوا تھا دلی میں, خفیہ, وہ بھی اناؤنس دورہ نہیں تھا, ٹھیک ہے, خفیہ دورہ کیا. تو پراکسی ثابت ہو گئی کہ افغانستان کے ذریعے وہ پاکستان میں ہماری جو دونوں صوبوں کو لگتے ہیں بارڈر, KPK اور بلوچستان کو, TTP, BLA اور کچھ اور ایسے گروپس ہیں, ان کو وہ آرگنائز کریں گے دوبارہ. اور یہ جو پہلگام کے فوری بعد ہماری جو قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی, اس کے بعد وزیر دفاع نے یہی کہا تھا کہ پاکستان میں دہشت گردی کریں گے. تو ہم نے ایک آفینسو اقدام کیا تھا کہ ہم نے فوری طور پر وہ جو اپنی سیکیورٹی بڑھا دی تھی بارڈر پہ. تو اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ 2 آپریشنز ہوئے تھے, یا 2 جو ہے وہ ہونے کی کوشش کی تھی بڑی. ہاں 71, ایک میں 54, ایک میں 17 لوگ, 24 گھنٹوں کے اندر اندر ہم نے آپریشنز کر کے, یا وہ جو داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے افغانستان سے, وہ ہم نے مار دیے تھے. تو ہم تو چوکنا ہیں, لیکن وہ ظاہر ہے یہ والی حرکت کریں گے, لیکن اس سے پہلے وہ بھارت کے اندر کوئی بڑا انسیڈنٹ کر سکتے ہیں, کوئی بڑا واقعہ کر کے پاکستان کے اوپر الزام لگائیں گے. یہ جو وفد شفت بنا کے بھیج رہے ہیں نا باہر, پہلگام کو تو دنیا نے خریدنے سے انکار کر دیا, انہوں نے کہا یہ بکواس ہے, جھوٹ بول رہے تم. تو پاکستان میں آ کے اپنا برطانیہ کے وزیر خارجہ نے کہا نا ہمیں کوئی ثبوت نہیں دیے, اور ٹرمپ بھی کہہ رہے کہ کوئی ثبوت نہیں ہے. تو دنیا نہیں مان رہی. تو اب ایک کوئی اور شرارت کر کے پاکستان کے خلاف کوئی اور پاگل پن, کوئی جہالت مودی کرنے کی کوشش کرے گا کسی اور شکل میں. صحیح. تو اپنے ملک میں بھی کوئی بڑی دہشت گردی کروا سکتے ہیں, اور پاکستان کے اندر بھی وہ دہشت گردی کروا سکتے ہیں. تو یہ ان کا صحیح صاحب, یہ اس بات پہ اتفاق کرتا ہوں میں امداد سمرو سے کہ وہ یہی لوگ جو ہیں جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو BLA کے لوگ ہیں, افغانستان تو جو افغان ہیں یا طالبان ہیں وہ تو اس حوالے سے کوئی نہ کوئی واردات کر سکتے ہیں. بلکہ میرے خیال پچھلے دنوں ہمارے کسی صحافی نے یہ کالم بھی لکھا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ پہلگام کے پیچھے جو واردات ڈالی وہ فالس فلیگ آپریشن, اس کے پیچھے یہی لوگ ہوں. وہ سہیل وڑائچ صاحب کا آرٹیکل تھا, اور انہوں نے کسی انٹرنیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کی کا حوالہ دیا تھا کہ ان کی رپورٹ ہے کہ یہ افغانستان کا یہ اس کے پیچھے یہ لوگ جو ہیں یہ ہو سکتے ہیں. اور اس کا مقصد یہی ہوگا پاکستان کو نقصان پہنچانا, یہ دہشت گرد اسٹیٹ ظاہر کرنا پاکستان کو. لیکن میرا خیال ہے پاکستان اس سے ان الزامات کی ذات سے نکل چکا ہوا ہے. پاکستان کا جو اسٹیٹس اس وقت بن گیا ہوا ہے نا پوری دنیا میں, اور جو وقار بن گیا ہوا ہے ایک ذمہ دار ریاست کے طور پہ, صحیح, وہ میرا خیال اس کو وہ ڈیمیج کرنے کی کوشش تو کرے گا لیکن ہو نہیں سکے گا. یعنی ہم اور پھینٹ سکتے تھے, ہم نے نہیں پھینٹا.
ذمہ دار ریاست. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے پچھلے سیگمنٹ کی بات کی تھی نا کہ یہ دیکھیں صدر صاحب گئے ہیں تو وہاں خود ریسیو کرنے آئے ہیں, وزیر اعظم کو پورا پروٹوکول مل رہا ہے جو وزیر اعظم کا ہونا چاہیے. عام طور پہ جو فوج ہے اس بہت ساری چیزیں جو ہے جو بھی جرنیل و فاتح ماضی دیکھ لیں, جب بہت پیچھے بھی چلے جائیں تو جنرل پروٹوکول دیا تھا اس نے, نہیں پرویز مشرف نے, بہت پیچھے چلے جائیں, اسلامی تاریخ میں ہی چلے جائیں تو جرنیل جو ہے وہ بعض اوقات جو ہے وہ بھاری نظر آتا ہے حکمران پہ. تو اس وقت یہ جو انہوں نے کیا ہے میرا خیال, اور ایک اور میں آپ کو خبر دے دوں کہ یہ جو ہے نا پہلے ماضی میں یہ ہوتا تھا جناب کسی بریگیڈ کا کوئی کروانا ہے, کسی نے کارنامہ سر انجام دیا ہے تو جناب یہ وہ ڈائریکٹ ہی صحافیوں کو وہاں بلا کے جناب بریفنگ دے دیتے تھے. اس مرتبہ اس حوالے سے میں بتا دوں آپ کو کہ یہ ڈی جی ایس پی آر نے آئی ایس پی آر نے یہ پروٹوکولز طے کیے ہیں کہ ایسے جو دورے وغیرہ ہوں گے وہ وزارت اطلاعات کے ذریعے ہوں گے. صحیح. یہ ہمارے ایک دوست بیٹھے ہوئے ہیں ادھر ہی, ان کو کوئی دورہ کروایا جانا تھا تو انہوں نے کہا کہ وہ ادھر سے اپنا وہ فائنل ہوگا. تو یہ اس طرح کے معاملات جو ہے. اور دوسرا یار ایک اور واقعہ ہے, یہ میں میرے دل میں ہے کہ میں سنا دوں, یہ جو میمز بنائی ہے نا کیا ٹرولنگ کر رہے ہیں چینی, وہ جو بھی ہے وہ انڈیا کا کون سا وہ گانا تھا اس کا دلیر مہندی والا, یہ میں نا آپ کو بتا دوں کہ یہ نا جو آذربائیجان والے ہیں وہ یار پاکستان کی محبت میں اس حد تک ہو گئے ہوں گے نا آگے, وہ پروٹوکول توڑ کے نا وہ ترکیہ کے اور چین کے جو دفاعی اتاشی ہے نا, یہ جو اصل کام کیا ہے نا, جو آپریشن روم تھا جہاں سے جائنٹ سارے بحریہ ایئر فورس اور دوسرا ہو رہا تھا معاملہ, انہوں نے خواہش ظاہر کی ہم نے وہاں پہنچنا ہے. یہ ایک نئی چیز آئی ہے کہ تینوں جو افواج ہیں کسی بھی ملک کی وہ ایک ہی جگہ سے وہ ان کو آپریٹ کیا, کنٹرول کیا جا رہا تھا. وہ دیکھنا چاہ رہے تھے, وہاں گئے ہیں, وہ وہاں جناب پاکستان کی وردی پہن کے گئے ہیں اس بریگیڈ کی جو ٹھیک ہے نا. تو پھر جناب وہاں جا کے وہ جناب گلے ملے ہیں, آپ دیدہ ہوئے ہیں. پھر ان کے ذہن میں کیا آیا, انہوں نے یہ والا جو چینی گانا ہے نا دھڑک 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 دھڑک, اس پہ انہوں نے ڈانس شروع کر دیا خود ہی. پھر جو ترکیہ کے اور چین کے تاشی تھے نا وہ بھی پھر اس کے ساتھ شامل ہو گئے اور یہاں وہ شغلہ لگاتا رہے وہی والا جو ہے. صحیح. یہ میرے پاس انفارمیشن میں کہ چلو چلیں آپ کو بتا دوں. جی سر. اچھا, وہ ابھی میرے بھائی نے بات کہی, سوملو صاحب نے کیا بات کہی تھی بھلا, پتہ نہیں کیڑی گل کیتی تکریاں کیتیاں سی, نہر والی بھی گل کیتی سی. دیکھو نہر تو ہم اپنے ملک میں نہیں بنانے دیتے تو اسے کہاں بنانے دیں گے. ٹھیک گل ہے. اور وہ بھی نہیں, یہ سندھو پہ نہیں ہے, یہ چناب پہ. سر نہیں وہ سسٹم تو ہی نا. ہاں اچھا جی. دیکھیے دو باتیں ہیں اس کی. انڈیا جو ہے نیچرلی جو بات سمجھ آنے والی ہے, جتنی اس کی اسپرٹ ڈاؤن ہے اس کو پلٹ کے وار کرنا چاہیے. دوسری بات آ جاتی ہے کیپیسٹی کی. تو کیپیسٹی تو اس کی کم از کم اگلے 2-2.5 سال تک وہ نہیں ہوگی جس کیپیسٹی کے اوپر اس کو چپیڑے پڑ گئی ہیں. ٹھیک ہے, 2-2.5 سال اس کو لگیں گے اس کیپیسٹی تک واپس آتے ہوئے. یہ میں ایک ماہر سے بات کر کے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. صحیح. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ سازش ہی ہوگی. اچھا, اس دوران کیا ہوتا ہے, ابراہیم صدر صاحب جو ہیں یہ ہبت اللہ صاحب کے نمائندہ خاص سمجھے جاتے ہیں, اور یہ امریکن کے ساتھ بھی ان کے سلسلہ جنبانی کے اندر یہ ہیں اصل میں پیوٹل رول. سوسائڈل بریگیڈ کے ایکسپرٹ ہیں, سوسائڈل بریگیڈ. ٹھیک ہے, صحیح. یہ جو ہے نا, اور جو اس وقت افغانستان کے اندر جو بات ہے معروف وہ یہ ہے کہ امریکن نے اگر ہبت اللہ صاحب کو کوئی ڈالر شالر بھیجنے ہوں تو ان کے ذریعے بھیجے جاتے ہیں. اچھا, یہ بڑے قابل اعتماد ہیں. یہ بنیادی طور پہ کابل میں ہیں, لیکن ہر ہفتے یہ ایک ہفتے یہ دورہ کرتے ہیں, کندھار کا ایک رات ادھر گزارتے ہیں ہبت اللہ صاحب کے ساتھ.
تو یہ بڑے ان کے کلوز ہیں. خفیہ اجلاس جو کہ انشیڈیول تھا اور دورہ جو ہے بھارت کا, وہ ایک بڑا ہی معنی خیز دورہ تھا. لیکن اس کے ساتھ ہی اگر آپ دیکھیں تو پاکستان نے بھی ایک کاؤنٹر کیا ہے. پاکستان کے خصوصی سفیر ہیں برائے افغانستان, ان کا نام بڑا پیارا سا ہے, ناصر خان یا اس طرح کا نام ہے ان کا. اچھا. وہ بھی اس کانفلکٹ کے دوران میرا خیال 5 یا 6 تاریخ کو کابل پہنچے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, وہاں پہ چائنا کے بھی خصوصی مشیر برائے افغانستان آئے ہوئے تھے. تینوں کی کم از کم 2 روزہ کانفرنس ہوئی ہے. افغانستان کے وزیر خارجہ اس میں شریک رہے ہیں اور انہوں نے کافی زیادہ ان کو وہاں پہ انڈو کیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میں نے کہا کہ یہ بات بھی اس میں آ جائے کہ پاکستان ان کی اس نقل و حرکت سے آگاہ تھا اور پاکستان نے بر وقت جا کے اس کو پریونٹ کیا ہے, اور چائنا کے بھی خصوصی نمائندے وہاں پہ پہنچ چکے تھے اور یہ سارا کچھ ہوا. اگلا موضوع شروع کر دوں یا ہاں ہاں, اگر ملک صاحب آپ نے بات کرنی ہے اس وہ پر. کر لیں, میں اس کے بعد کرتا ہوں. اچھا سر. انڈیا کو دیکھیں, انہیں بڑی کھل کے جو حمایت حاصل ہے وہ اسرائیل اور افغانستان کی ہے. ان کے ماہرین یہ بات کر چکے ہوئے ہیں. ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ افغانستان کے حوالے سے ہماری پالیسی کیا ہے. اگرچہ اسٹیٹ پالیسی کافی حد تک کلیئر ہے, لیکن ہمارے بہت سے دانشور آج بھی وہ پرانی 80s والی پالیسی پہ وہ جو تھی نا اسٹریٹجک ڈیپتھ والی, میرے خیال ہمیں اس سے باہر آ جانا چاہیے. ملکوں کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں, ہمیں سب سے پہلے پاکستان عزیز ہے اور کوئی وہ نہیں. اچھا, ہمیں اپنے ہمسایوں کی سلامتی, وہاں پر امن بہت اچھا لگتا ہے, ہم بالکل چاہتے ہیں, لیکن ایٹ دا کاسٹ آف آور اون کنٹری نہیں. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہو سکتا. تو یہ بڑا کلیئر ہے. انڈیا نے جو بھی کوشش کرنی ہو, وہ اس کو اسرائیل حمایت کر رہا ہو, افغانستان کر رہا ہو, جس نے جو کرنا ہے کر کے دیکھ لے. یہ کس کھیت کی مولی ہیں؟ اگر اسرائیلی ٹیکنالوجی اور رشین میزائل سسٹم اور فرانس رافیل اڑ گئے ہیں نا, باقی بھی کوئی نہیں. پھر دیکھی جائے گی نا, جب پاکستان جنگ نہیں چاہتا, بڑا کلیئر ہے, لیکن اگر کوئی جنگ مسلط کرے گا تو پھر اس کی ایسی کی تیسی, اس کو اسی طرح سے جواب دیا جائے گا. یہ جو 5 دن میں نظر آیا ہے, جس کے بعد وہ سرنڈر کیے ہیں, نریندر سے سرنڈر جو ہوا ہے وہ, اور امریکہ کے ذریعے یہ جنگ بندی ہوئی ہے, یہ پھر اسی طرح سے ہوگا. پھر اپنی کہانی جو مرضی سناتے رہیں, لوگوں کو بتاتے رہیں ہم نے F-16 بھی گرا دیے, جس کا ان کے پاس نہ نمبر ہے, نہ جگہ ہے, نہ کوئی چیز ہے. ہماری اتنی کلیئر کمیونیکیشن تھی, وہ جو فورن میڈیا کو بلا کے دکھایا گیا ہے, اس میں وہ کم از کم تمام لوگ کنونسڈ ہے. انہیں نظر آیا کہ کس طرح سے کام ہوا ہے. انڈین سٹائل میں ہم نے کام نہیں کیا کہ جی ہم بعد میں بتائیں گے, او بھائی جنگ ہو گئی ہے, 5 دن جنگ ہوتی رہی ہے, وہ جنگ بندی ہو گئی ہے, اس کو بھی 1 ہفتہ گزر گیا ہے, ان کے پاس بتانے کے لیے کچھ نہیں ہے. تو اب بھی وہ کچھ نہیں کر سکتے. ہاں, یہ جو ابھی رضی صاحب نے بات کی, ماہرین والا یہی آ رہا ہے کہ تقریباً 2 سال انہیں کم از کم لگیں گے دوبارہ کوئی ایسی حرکت کرنے کے لیے, سوائے وہ جو دہشت گردی والی کام ہے وہ سازشیں کرتے رہتے ہیں. لیکن ہمیں اپنے ہمسایوں کی طرف سے اور اپنے اندر موجود لوگ جو ہیں, جو وہی والا بیانیہ بول رہے تھے, ان کے ساتھ بھی اسی طرح سے نمٹنا چاہیے جس طرح سے 5 دن میں ہم نے اس دشمن کے ساتھ نپٹا ہے. ہاں جی, نورا صاحب نے جو بات کی ہے نا وہ بالکل ٹھیک بات ہے, لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتے, صرف دہشت گردی کروا سکتے. سر, بعض اوقات جنگ سے بڑی خطرناک انسرجنسیز ہوتی ہیں. ہمیں بالکل اس غلط فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے بالکل ایگری کہ جی وہ کچھ نہیں کریں گے یا دہشت گردی کریں گے. نہیں, وہ جو کچھ نہیں کرنے وہ کہتے ہیں وہ کائنیٹک. دونوں چیزیں کہ دہشت گردی بعض اوقات انسرجنسی جو ہوتی ہے وہ جنگ سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے, اور پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارے شہروں میں کب کہاں, مطلب دیکھو نا ایک جیسے نا مور افغانی, وہ ان کو پراکسی ان کو استعمال کریں گے نا. ایون ہمارے ملک کے اندر ان کے سلیپر سیلز ہیں اور ہم کوئی کئی دہائیوں سے ان کا سامنا کر رہے ہیں. صحیح. تو یہ اس میں ہمیں خبر ہونا چاہیے. اور ابھی مجھے ایک جملہ جو آپ کے سامنے کہ وہ جہازوں کی بات ہے نا, ہم نے گنوا دیے, رئیس صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ مزید زخمی جو ہے وہ شہید ہونا, نہیں وہ ہاں کہ 12 تک جائے گا, 12 نہیں ہم 6 پہ رہتے ہیں. یار وہ ہمارا ایک بتا دے نا, نورا صاحب نے بات کی, گنوا دو یار کتنے کہاں کب کیسے گرے. کون صاحب کا پائلٹ تھا جس نے گرایا؟ بالکل. ویسے بھی رافیل کے بارے میں اور ویسے بھی آج کل گل چل رہی ہے نا, میں سر آ رہے ہیں, میں نہ آ رہے ہیں سر, مینوں بھی تھوڑا جہا بولن دا موقع دے دیو. میں تو بس چٹکلی سنا رہے ہیں آج, میں تہاڈوں چٹکلی سنا رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جی کہ فرینچ جو ہے نا وہ
صرف فرینچ فرائز ہی اچھی بناتا ہے, تیارے نہیں. اچھا جی, نہیں تیارے بھی اچھے بناتا ہے سر. چلو یار شغل ہے نا, شغل ہے. فضائیہ نے بھی کہہ دیا. اچھا اب آپ نے 2 کام کرنے ہیں, یہ انڈیا کے اوپر آپ نے کوئی بات کرنی ہے؟ بالکل کرنی ہے سر. میں تو کہنا دفاع کرو, اور کی کرنا انڈیا دا ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਨ. ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ. ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ. ਅੰਦਰ ਦੁਸ਼ਮਣ. हाँ सर जी ये जो इंडिया वाला एक छोटी सी वाकया सुनाऊंगा पाकिस्तान के हवाले से एक पुराना. ठीक है, मैं सर करूँ बात. हाँ आप कंप्लीट कर लेंगे जब सर. थैंक यू सर. सर इमदाद साहब ने जो नहरों वाली बात की है ना, तो मेरा ख्याल है कि अब ये दीवाने का ख्वाब है. पाकिस्तान इसकी इजाज़त नहीं देगा. सही. ठीक है, आपने हमें बता के कहा ना कि हमने बता के आपको ये सारा कुछ किया था, तो नूरा साहब ने कहा कि अगर बताने के बाद ये हुआ है तो ना बताते फिर क्या करते. तो सर अब तो आपको ना बताने की इजाज़त मिलेगी ना कुछ दिखाने की इजाज़त मिलेगी, क्योंकि पाकिस्तान ने बता भी दिया है, दिखा भी दिया है. ठीक है. जब ये 6 और 7 मई की दरमियानी शब इन्होंने छुप के वार किया था, तो DG ISPR साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि जब हम जवाब देंगे तो दुनिया देखेगी, बताना नहीं पड़ेगा, बल्कि दुनिया बताएगी और दिखाएंगे हम. और उन्होंने पूरी दुनिया ने बताया भी है, दिखाया भी है. वीडियोस पूरी दुनिया में चल रही हैं. ठीक है, पाकिस्तान ने कहाँ से अटैक किया, कैसे अटैक किया, सब कुछ नजर आ रहा है ना, कहाँ कहाँ हिट किया. पहले ये कह रहे थे कुछ नहीं हुआ, फिर उसके बाद अब सब कुछ मान रहे हैं कि जनाब अली हमारा जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो भी तबाह कर दिया था, हमारी एयर बेसिस तबाह कर दी थी, हमारे त्यारे वो बेचारे उड़ ही ना पाए और वहीं पे उनको निस्तो नबूद कर दिया गया. तो वो तो तस्लीम करते जा रहे हैं और नाम भी रखे उड़ी उड़ी उड़ा दी ऐसी. अच्छा ठीक है, और इसके अलावा अफगानिस्तान अफगानिस्तान वाले इशू पे इमरान साहब जी कि अफगानिस्तान वाले इशू पे जो है अफगान की जो अभी तालिबान इंतज़ामिया है, उनका किरदार जो है वो बड़ा शर्मनाक है तो वो हमारे बरादर इस्लामी भाई ना, लेकिन उन्होंने पहलगाम के बाद ये जो खुफिया दौरे किए, उसके बाद पाकिस्तान में ये मगरबी बॉर्डर से दरअंदाजी हुई. बरादरान यूसुफ का भी हाँ, बरादरान यूसुफ वाला था. थैंक यू, ये अच्छा फिक्र आपने दिया. 22 अप्रैल के बाद वो इब्राहिम सदर साहब जो हैं, वो नायब वज़ीर दाखिला हैं या वज़ीर दिफा या खारजा हैं, उन्होंने दौरा किया और फिर उसके बाद मशरकी बॉर्डर पे जो है वो इंडिया के साथ हम अंगेज थे. मगरबी बॉर्डर पे दरअंदाजी शुरू हुई, लेकिन पाकिस्तान ने दोनों को ठोका और ठीक ठाक किस्म का ठोका. सही. और अब इसके बाद अगली बारी अफगानिस्तान की आएगी, लेकिन वो इस तरह से नहीं आएगी, और तरह आएगी. देखे ना, बात सीधी सी है कि दहशत गर्दी के लिए अगर आप अफगान सरजमीन जो है उसे इस्तेमाल करेंगे तो पाकिस्तान अपने दिफा के लिए अटैक करेगा. इससे पहले पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक की है और अब दोबारा भी करेगा. ठीक. और जो घर के दुश्मन है या घर के और यार मुलाकात जेल में वो जो ब्रीफिंग्स दी जा रही हैं, वो नजम सेठी साहब वाला. हाँ सर, वो नजम सेठी साहब का ही कमाल है कि उन्होंने मुलाकात भी करवा दी और ऐसे दिन में मुलाकात करवाई है और दावा कर दिया कि जी 6 मई को ये मुलाकात हुई है और एक वजीर आजम की तरह उन्हें ब्रीफिंग दी गई है. अब अंदाजा लगा लें कि बंदा वजीर आजम है तो सैल दी बत्ती कोई नहीं है. ठीक है, और बंदा, हाँ वही कह रहे ना, वो जो पूरा एक बयानिया बनाया जा रहा है नजम सेठी, और उसके अलावा सतूर ने भी इस पे बड़ा लंबा चौड़ा व्लॉग किया है. ठीक है. तो वो कहते हैं जी देखें, इस मुलाकात के बाद इमरान खान की तरफ से एक बयान भी जारी किया गया. तो इमरान खान का बयान कहाँ पे जारी होता है? उनके ट्विटर अकाउंट से जारी होता है, या फिर उनके बिहाफ पे बैरिस्टर गौहर या कोई और, या अलीमा खान जो है वो जेल के बाहर आके कुछ ना कुछ बात करते हैं. तो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट पे जो लास्ट ट्वीट हुआ है वो 13 मई को हुआ है, यानी कि जब भारत को ठोक दिया गया था. ठीक है, जब जवाब दे दिया गया. 30 अप्रैल के बाद पहला जो आया वो 13 मई को आया है, और उसमें भी कहीं ये तो जिक्र नहीं था कि कोई मुलाकात. और सर अगर मुलाकात हुई होती तो तहरीके इंसाफ के अंदर जो है वो इस कदर वो मातम चल रहा होता, ये मायूसी होती. चल रहा है. मतलब उनके सोशल मीडिया को आप देखें, वो उनके व्हाट्सएप ग्रुप्स आप देखें कि किस कदर जो है वो फोर्स से नफरत का इजहार कर रहे हैं. फायर कर दो, सीज और फायर एक कर दो. तरफ ये नफरत और दूसरी अदरक तरफ वाली चाय पिला दो, कौम का अदरक जश्न. वाली चाय पिला दो. सर एक तरफ नफरत और दूसरी तरफ कौम का जश्न. कल तक ये मेरे मुंह से कुछ और निकलने लगा. नहीं, खुश हो नहीं करना. कल तक ये नारे लगाते थे ना, ये जो दहशत गर्दी है, कहते थे ना सर आज पूरी कौम क्या नारे लगा रही है, ये जो मौज मस्ती है इसके पीछे वर्दी है. ठीक है सर. देखिए, मैंने जिन साहब से पता किया था मीटिंग के बारे में जो कि इनकी हुई, जिसके बारे में दावा किया जा रहा है, उन्होंने कहा कि हमने कोई प्लान पकड़ा था. अच्छा. मैंने कहा जी वो प्लान जो था
وہ انڈیا میں بنا تھا یا پاکستان میں. انہوں نے کہا نہیں کسی تیسرے ملک میں بنا تھا. جو انہوں نے کہا میں آپ کو بتاتا ہوں. میٹنگ جیل والی میٹنگ یا جیل والی میٹنگ. ایک تو انہوں نے کہا کہ 6 کو نہیں 5 کو ہوئی تھی. اچھا ہوئی ہے. انہوں نے یہ کہا. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ ہم نے کوئی پلان پکڑا تھا. وہ پلان یہ تھا کہ جیسے ہی پاکستان میں ٹینشن پیک پہ پہنچی اور 5 کو پیک پہ پہنچ چکی تھی, ٹھیک ہے, اس وقت اڈیالہ میں ان کے بیرک کے اوپر ڈرون گرایا جائے اور سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ اسے مار دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو لوگ ایک جو آخری ان کے پاس ہے کہ لوگ اس کی موت کا سن کے سڑکوں پہ اتریں گے, فوج محاذ پہ ہوگی, لوگ سڑکوں پہ نکال کے ہم اس انتشار میں اپنا کام ڈال جائیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو کہتا ہے یہ پلان جس طرح کے بھارت کے صاحب نے فرمایا, بھارت کے دیگر جو ان کے وار پلان تھے وہ سارے کے سارے ہمارے پاس پہنچ گئے تھے. یہ پلان بھی ہمارے پاس پہنچا. گفتگو سے یہ لگ رہا تھا کہ یہ کوئی لندن کے اندر کوئی پلان تھا. ٹھیک ہے. تو ان کو یہ بتانے کے لیے ایک بندہ ضرور گیا تھا مڈل رینک کا کہ اے دیکھو آپ جن کے اوپر کر کے بیٹھے ہیں نا تکیہ, وہ آپ کو کولیٹرل ڈیمیج کے اندر کنسیڈر کرنے کو تیار ہے. ٹھیک ہے نا. لازمی تو نہیں کہ آپ کی بیرک ہٹ ہو تو آپ زخمی ہی ہوں. لیکن انہیں پورا یقین ہے کہ اگر ایک واقعہ ہویا ہے نا تو انہوں نے بھائن نے نا خان صاحب نے کیا ہونا جھوٹ بول رہے نا. ہاں ٹھیک ہے. انہیں ضرور بتایا گیا کہ جناب یہ والا جو ہے یہ والا پلان ہے جس میں آپ کو بھی فارغ کیا جانا مقصود ہے. مجھے ذرائع نے یہ بتایا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا سر. جس کے بعد موصوف جو تھے نا وہ یہ جو کہہ رہے تھے نا کہ وزیر اعظم کی طرح بریفنگ دی گئی تو سابق وزیر میں سن تو لینا مڈل لیول کا افسر تھا. وزیر اعظم کی طرح بھی تو بریفنگ دی جا سکتی ہے. جو سابق وزرائے اعظم کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے, ہمارے ملک میں تو پھانسی بھی لگے ہیں وزیر اعظم, تو انہیں آخری مومنٹ پہ جب وہ گھاٹ پہ لے جایا جا رہا ہوگا پھانسی گھاٹ پہ, تو کوئی بریفنگ بھی تو دی گئی ہوگی نا. اچھا, تو اسی طرح سے ایک سابق وزیر اعظم کو رسیوں سے باندھ کر بھی لے کے جایا گیا تھا, وہ جہاز میں بٹھا دیا گیا تھا. تو اس طرح کی کوئی بریفنگ ہوگی, اس میں ان کی ٹینشن کی کوئی بات نہیں ہے. اور وہ جو فرینچ جہازوں کی بات کر رہے تھے نا, 1992 میں پرابلی پاکستان نے ایئر بس کے A310 جہاز خریدے تھے. وہ فرانس میں ہے ان کا ہیڈ آفس ایئر بس کا, اور وہ پیرس کے قریب ہے. مجھے شہر کا نام یاد نہیں آ رہا, تھوڑا سا مشکل سا نام ہے. وہاں پر پاکستانی ایک وفد گیا. اس کے لیے ہمارے چیئرمین صاحب اگلے دن آنے تھے. جو ڈپٹی تھے چیئرمین صاحب وہ وہاں پہنچے ہوئے تھے. تو وہ جب اس کی فلائٹ ہوئی, سامنے ڈیمو فلائٹ ہوئی, تو جہاز جیسے ہی ٹیک آف کیا تو اس کا دروازہ کھل گیا. 3A310 کا. اچھا وہاں شور مچ گیا کہ اس کا ایئر بس 310 کا. اب وہ بڑا مسئلہ بن گیا. انہوں نے بڑی کوشش کی کہ یار اس کو کسی طرح کور کرے, لیکن بہرحال وہ رپورٹ بھی ہوا. بعد میں پھر ایڈجسٹمنٹ ہوئی, جیسی بھی سیٹلمنٹ ہوئی. لیکن وہ ویسے صرف فرینچ ٹیکنالوجی کا, وہ خیر پیور فرینچ بھی نہیں ہے, یورپین 4 ممالک مل کر وہ کنسورشیم ہے. لیکن وہ پیرس میں, چونکہ پیرس کے قریب اس کا ہیڈ آفس تھا, تو اس وجہ سے مجھے یاد آ گیا تھا, میں کہ وہ سنا دوں. رافیل اکیلا ہی بیچارہ بدنام نہیں ہوا. ٹھیک ہے. سمرو صاحب سر میٹنگ نہیں, مطلب پی ٹی آئی کی پالیٹکس کوئی نیا راستہ کھل رہا ہے کہ نہیں کھل رہا, ان کے لیے کوئی نرم گوشہ پیدا ہو رہا ہے. آپ یہ سوال یہ کر رہے ہیں عمران شفقت صاحب, سید عمران شفقت زنجانی صاحب, کہ کیا پی ٹی آئی موجودہ پولیٹیکل سینیریو کے اندر ریلیونٹ ہے کہ نہیں؟ نہیں ہے, سادہ الفاظ میں نہیں ہے. وہ تو اپنا بڑے عرصے سے نہیں ہے. اچھا, آج تو ذرا زیادہ ریلیونٹ ہو گئی ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے پولیٹیکل اسٹریٹجیز بنانی ہوتی ہیں, اور لازمی نہیں ہے کہ آپ کوئی ڈیل کریں. انڈرسٹینڈنگ نام کی چیز بھی کوئی ہوتی ہے ڈپلومیسی میں بھی, پولیٹکس میں بھی, کہ آپ ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ, ایک حکمت عملی کے ساتھ چلتے ہیں. ہر ٹائم باؤنسر اور چھکا نہیں لگایا جاتا. ٹھیک ہے. اور ہر ٹائم فیلڈنگ بھی نہیں بدلی جاتی. اب یہ صاحب روزانہ فیلڈنگ بھی بدلتے ہیں اور باؤنسر چھکے مارنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. تو جو 9 مئی ہوا تھا 2023 کو, اس سے صرف 3 دن پہلے ان کو گولڈن چانس ملا تھا. مذاکرات کامیاب ہو گئے کہ چلیں بجٹ کے بعد الیکشن کروا لیتے ہیں. پنجاب اسمبلی اور کے پی کی اسمبلی جب توڑی انہوں نے, بندیال نے حکومت کی گردن پہ چھری رکھ کے کہا کہ جی 58(2) بھی استعمال کرو, اسمبلیاں توڑ دو یا مذاکرات کرو. تو اس وقت بھی ان کو چانس مل رہا تھا نا, انہوں نے وہ چانس مس کیا. 8 فروری کو ان کو چانس ملا, بڑا مینڈیٹ ملا بھائی,
बड़ा मैंडेट मिला, उस वक्त ये एक काम कर सकते थे, हुकूमत ना बनाते, पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद ना करते, अपना वजन बढ़ाने के लिए सिर्फ एक इनका वफद बिलावल हाउस चला जाता। आप सोचें कि उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट कितना इनको रिलीफ दे सकती थी। सही, ठीक है, सही। अच्छा वो उन्होंने नहीं किया। अब ये जो चांस मिला कि जैसे ही पहलगाम अटैक हुआ था और इंडिया हमारे ऊपर हमले करने की रोजाना, और सबको नजर आ रहा था कि हमले करेगा वो, दुनिया कह रही थी, ये साहब सिर्फ एक ऐलान कर देते कि जी जो हुकूमत करती है, जो राहुल गांधी ने किया यार, राहुल गांधी ने, वो सड़कों पर भी था, उसने कहा कि जो हुकूमत फैसला करे हम साथ हैं, हमें सिर्फ ब्रीफिंग दे, हमें सिर्फ बताएं, जो फौज करेगी हम उनके साथ हैं। अब वो सवाल तो अब कर रहे हैं ना शिकस्त के बाद, ये काम कर देते, कम से कम 7 मई को कर देते, जब हमला हो गया उसके बाद कर देते। राहुल गांधी मिलने गया बकायदा मोदी को, तो ये अच्छा नहीं, वो भी तो कहता मैंने बाहर कटो, मैं आके मिल लेना। अच्छा नहीं, जब बाहर था तब भी नहीं मिलता था। हाँ, अच्छा, कौमी सलामती का इजलास होता है कमेटी का, ये आज कह रहे हैं कि जी हमने जीता है, हमारी जो थी वो कीबोर्ड वॉरियर्स ने जंग जीती है। भाई कौमी सलामती कमेटी का इजलास होता है, स्पेशल अरेंजमेंट करके इमरान खान की तरफ बंदा भेजा जाता है पीटीआई का कि हमें इजाजत दें, हम कौमी सलामती कमेटी के इजलास में बैठे पहलगाम के बाद। वो कहते हैं हाँ, मना कर देता है, मेरे बगैर नहीं। और फिर वो ट्रोलिंग करवाते हैं कि भाई कौम की अपना सपोर्ट के बगैर जंग नहीं जीत सकते, और कौम तो इमरान खान के साथ खड़ी है। सही। तो ये अब जो है ना वो अपने जख्म चाट रहे मोदी की तरह। मैंने पिछली बैठक में भी कहा था 2 कैजुअलिटीज हुई हैं सर, एक वहाँ मोदी की हुई है पॉलिटिकल कैजुअलिटी, और यहाँ इमरान खान की हुई है, इररिलेवेंट हो गए। अब ये जो मर्जी बातें करते फिरे। एक आखिरी बात मैं करूंगा कि आप जब जब इमरान खान साहब कोई तहरीक चलाने की बात करते हैं, सेठी साहब की बात को आप एवं ही ना लें। अच्छा, जब जब कोई तहरीक चलाने की बात करते हैं तो कोई ना कोई जर्नैल दिखाया जाता है कि इमरान खान से मुलाकात करने पहुंच गया, ताकि तहरीक उठे ही ना। ओके चॉइस साहब, ये तो इनके पास बड़ा अच्छा मौका था हाँ, कि चलती ट्रेन में चढ़ जाते हैं, हाँ, और लेकिन इन्होंने बिल्कुल दूसरा रास्ता इख्तियार किया। खास तौर पे अलीमा खानम जो है वो को ना अस्करी माहिर है, ना कोई सियासतदान है, लेकिन जो वो कहती हैं वो समझा तो यही जाता है कि इमरान। और एक तो वो बात की थी ना उन्होंने कि वो थप्पड़ मारेगा हाँ, और ये चुप कर जाएंगे, और दूसरा ये नूरा कुश्ती है, दोनों मिलके जनाब कर रहे हैं मोदी और नवाज शरीफ। और तीसरी बात जो उसने की है चंद दिन ये मंगल वाले दिन जब मिलके आई हैं इमरान खान से, तो बाहर आकर उन्होंने कहा इमरान खान कहता है कि जनाब इन्होंने मुज़ाकरात की बात तो कर रहे हैं कि मोदी के सामने बोलेगा कौन, हाँ, मोदी के सामने बोलेगा कौन? वही वो बोलेंगे जिन्होंने मोदी की बोलती बंद कर दी हुई। और कौन बोलेगा? ये इमरान खान बोलेगा जो कह रहा था जनाब मोदी अगर इलेक्शन जीत गया तो जनाब दूसरा कश्मीर वाले, और फिर असेंबली में खड़ा होकर जब अभिनंदन को इन्होंने रिहा करना था कि हमने फैसला किया अभिनंदन को रिहा कर देंगे, तो मैंने ये बताएं मुझे मैं क्या करूं। नहीं वो रात कोशिश की मोदी से बात करने की ताकि उसे बताऊं, खबरी सुनाऊं फोन पे, लेकिन वो मेरी बात नहीं हो सकी। 3 दफा कोशिश की गई थी, इस तरह की बातें सारी जो है। तो दूसरा ये बंदे ने रिहा, जो कैद में है बंदा, रिहा तो उसने होना होता है, हाँ, सजा पूरी करके होवे, हाँ, नहीं ये तो बड़े मसले ने होवे जो भी है सर, 9 में ही रहता अगर है। तो मेरा वैसे इसमें ख्याल है अगर छोड़ना है पॉलिटिकली डील करना तो राइट टाइम छड़ दो, नहीं पेरोल दो तो छड़ दो, पेरोल ते अच्छा हाँ, अगर नहीं छड़ना तो फिर अगर कानून वो जो वो कहते थे ना डीजी ASPR सर, ओके 9 मई क्या इंसाफ तक जब तक उसका पहिया पूरा नहीं होगा, अमल पूरा नहीं होगा, तो बात खत्म नहीं होगी सर। हाफिज अगर वही करना तो फिर ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਪੱਕੇ ਨੇ ਨਾ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ है ना, हाँ, तो फिर ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖੀਏ कि इधर भी पक्के। हाँ। अच्छा दूसरी बात ये है कि ये क्यों इसके साथ डील होगी, इसके पास क्या ऐसा कोई पता है, अब रह क्या गया है जिसकी बुनियाद पे अवाम को निकाल देते हैं, सड़कों पे आने के लिए तैयार नहीं होता, और जो दरखास्तें लेके जाते हैं, अब ना कोई पत्ता बचा है, दरखास्तें लेके जाते हैं हाई कोर्ट में, वो बड़ी अजीबो गरीब किस्म की दरखास्तें, मतलब जो अलीमीन गंडापुर साहब दरखास्त लेके गए, हाँ, और उसमें लतीफ खोसा साहब वकील थे, हाँ, सीनियर वकील है, कम से कम उनको इतना तो पता होना चाहिए इसमें फ्री कौन कौन से होने चाहिए, हाँ, नैब में सजा याफ्ता है जिसमें ये चाह रहे हैं कि ना वो पैरोल पे रहा हो जाए, हाँ, नैब को फ्री क्यों नहीं बनाया गया, हाँ, अच्छा जो एक थर्ड पार्टी देती है ना दरखास्त, मुसलमान दरखास्त देते हो आपकी फेवर में, आपके लिए कोई, तो आपकी रिहाई के लिए
नहीं ये कैद थोड़ा है, दे दे आजाद रहे, हाँ। फेवर की बात होता है, हाँ। ठीक है। तो ये मुझे आपको फ्रीक बनाना पड़ेगा। ठीक, अदालत पूछेगी कि भाईजान ये थोड़े वास्ते रायत चाहते ने, थोड़ा की ख्याल ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ थोड़ा ਹੈ? की प्रोग्राम है, तुसी आना। इमरान खान को भी फ्रीक नहीं बनाया। गया। और फिर पैरोल पर रिहाई के लिए तो ये जो पंजाब हुकूमत को दरखास्त देनी चाहिए थी इनको। हाँ, पंजाब रिट में तो नहीं पंजाब आता। हुकूमत को दरखास्त देते, क्योंकि पंजाब हुकूमत के पास ये इख्तियार है हाँ, कि वो पैरोल पे रिहा कर सकती है उसको। और ये जो इनकी जंग, अदालती जंग है ना, वो भी मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। नहीं, मशकूक है। मशकूक है, मतलब ये नहीं, अगर सारे अगर इंडिया के साथ जिस तरह से हुआ है, जिस तरह से इंडिया के साथ आपकी वो हुआ है Ceasefire, हमारे साथ भी कर रहे हैं। हाँ। अच्छा, इनके कई लोग कह रहे हैं उसमें, वैसे तो गौहर साहब ने भी कहा है, तो जिसके बारे में आया कि कौन गौहर, हाँ, वो तो उनको मानते ही नहीं है भाई। इंडिया ने एक तो वो इसको एग्री कर रहे हैं कि हम उसी तरह के दुश्मन है जिस तरह का इंडिया दुश्मन है, हाँ, तो फिर इंडिया के साथ अगर सीज फायर हो सकता हाँ, तो तो इंडिया हमारे के साथ जो सलूक करने के बाद हुआ है उसके बाद सोचा जा सकता है। तो हमें कानून को देखना चाहिए, उसमें अगर कोई रियायत बनती है तो मिल जाए, अदरवाइज बिल्कुल। ये नहीं, सियासी रियायत कंसेंसस मिल ये हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आफ्टर वॉर या इस 10 मई के बाद पॉलिटिकल सिनेरियो में उसका जो किरदार है वो वजाया गया है। पीटीआई का जहाज भी गिर गया वंज है, गया। राफेल की तरह पीटीआई का जहाज भी गिर गया है। लो जी, आप सबका बहुत शुक्रिया। आज वजाद साहब भी नहीं थे, तौसीफ अहमद खान साहब भी नहीं थे, उसके बावजूद जो थी हमने उनको मिस तो किया, लेकिन भरपूर गुफ्तगू रही और इनपुट सबका बड़ा अच्छा था। तो अगले हफ्ते तक बहुत कुछ होने के इम्कानात हैं और बहुत कुछ होना भी है, तो फिर हाजिर होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।